बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सच सवेरा के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। यकीनन आप लोग ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और एक खूबसूरत दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, मज़ेदार और खुशगवार बनाने के लिए हम आपके साथ मौजूद हैं कुछ मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ, क्योंकि अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतर बनाना हर इंसान की ज़िम्मेदारी है और हमारा फ़र्ज़ भी है कि हम अपनी लाइफ के लिए, अपनी फैमिली के लिए और अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान के लिए कुछ बेहतर काम सर अंजाम दें। तो बढ़ते हैं अपने आज के पहले मौजू की जानिब, जिस पे आज हमने इन डिटेल बात करनी है, जिसकी अहमियत को उजागर करना है कि बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों की वतन वापसी पर उनको किन मसाइल का सामना करना पड़ता है। वो कौन से मसाइल हैं जिनको दरपेश होते हैं जब वो बैरून मुल्क से वापस अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान आते हैं। तो पहले जो हमें नज़र आता है मसाइल के अंदर, वो उनको एयरपोर्ट के अंदर बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है, लेकिन उन मुश्किलात को वो फ़ेस कैसे कर सकते हैं, उनको डील कैसे किया जा सकता है। इसके साथ साथ जब वो अपने मुल्क पाकिस्तान आते हैं तो यहाँ फैमिली को शिफ्ट करने में प्रॉब्लम हो सकती है, कारोबार को आगे बढ़ाने में प्रॉब्लम हो सकती है, उनकी बच्चों की जो एजुकेशन है उसमें भी मुश्किलात आ सकते हैं। तो इन तमाम मसाइल को कैसे हल किया जाए, कैसे इनके जो हल है वो निकाला जाए, ताकि जो बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानी वापस आ रहे हैं उनको किसी किस्म के मसाइल का सामना ना करना पड़े। इस पे आज बात की जाएगी। आज का हमारा जो दूसरा मौजू है कि इम्तिहानात का निज़ाम याददाश्त के लिए या फिर काबिलियत के लिए। अगर इम्तिहानात की बात की जाए और मौजूदा दौर की बात की जाए, पहले वक्त में इम्तिहानात लिए जाते थे लोगों की काबिलियत के लिए, उनकी याददाश्त को बेहतर बनाने के लिए, लेकिन मौजूदा दौर की अगर बात करें तो इम्तिहानात का मतलब सिर्फ़ और सिर्फ हमने ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स लेने हैं और डिग्री अपनी जो है वो कंप्लीट करनी है। याददाश्त, काबिलियत, इसको हम भूलते जा रहे हैं। क्या वजूहात है कि हम अपनी याददाश्त और काबिलियत पे फोकस नहीं कर रहे, सिर्फ़ और सिर्फ डिग्रियों पे फोकस कर रहे हैं कि हमारे एग्ज़ाम्स आ रहे हैं, हमने एग्ज़ाम्स को पास करना है, अपनी डिग्री लेनी है, A+ ग्रेड लेना है, दैट्स इट। लेकिन उसके अंदर हमारी काबिलियत, हम कितना सीख रहे हैं, हमारी याददाश्त कितनी स्ट्रॉन्ग हो रही है, इस पर फोकस नहीं किया जा रहा है। इस पर भी आज बात की जाएगी। स्टूडियो में मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं, लेकिन उनका तारुफ करवाने से पहले आपको बताते चलें, अगर पाकिस्तान के मौसम की बात की जाए तो बहुत ही खुशगवार मौसम है, लेकिन इस मौसम के साथ साथ मौसम कुछ चेंज हो रहा है। तो बदलते मौसम के साथ साथ आप अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। वेदर की जानिब बढ़ते हैं कि पाकिस्तान का मौसम आज हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। जी, सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 19 और मिनिमम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। बात की जाए लाहौर की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 19 और मिनिमम 5 डिग्री सेंटीग्रेड। रुक करते हैं कराची का, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 27 और मिनिमम 10 डिग्री सेंटीग्रेड। बात की जाए पेशावर की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 21 और मिनिमम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। बात करते हैं जी क्वेटा की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 12 और मिनिमम 4 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान की बात की जाए, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 5 और मिनिमम 8 डिग्री सेंटीग्रेड। जी, लास्ट में बात करते हैं मुजफ्फराबाद की, जहां मैक्सिमम टेम्परेचर 18 और मिनिमम 2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। जी, तो ये जानिए आपने मौसम की सूरत हाल। अब बढ़ते हैं स्टूडियो में मौजूद अपने मेहमानों की जानिब, उनका तारुफ जल्दी से करवाते हैं ताकि अपने मौज़ूआत का आगाज़ किया जाए। सबसे पहले जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं जी, आप माहिर तालीम हैं, मिस यास्मीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सच अस्सलाम। में खुशामदीद। थैंक यू सो खैरियत मच फॉर से? इनवाइटिंग। जी, यास्मीन साहिबा के साथ तशरीफ़ फरमा हैं जी, आप तज्ज़िया निगार हैं, अदनान खान। अस्सलाम वालेकुम। सच में खुशामदीद। थैंक यू जी, अदनान साहब के साथ तशरीफ़ फरमा हैं, आप भी माहिर तालीम हैं, महरीन तारिक। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सच में खुशामदीद। शुक्रिया। आप तीनों मेहमानों को बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन आपको भी बताते चलें कि अगर आप हमें पहले टॉपिक पे ज्वाइन करना चाहें कि हमारे जो बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानी हैं उनको कौन से मसाइल दरपेश हैं, उनका हल कैसे निकाला जाए, इस पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अपनी राय का इजहार करना चाहें या फिर हमारे एक्सपर्ट से कोई सवाल करना चाहें, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद हैं।
اور اس کے ساتھ ساتھ اوورسیز پاکستانی بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں اگر ان کو کسی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہو یا انہوں نے ان مشکلات کو کیسے فیس کیا ہو تو آپ اپنا ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی یاسمین صاحبہ, آپ سے آغاز کرتے ہیں اپنے پہلے موضوعات کا. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی بات کی جائے تو جب وہ ملک واپس آتے ہیں تو سب سے پہلا مسئلہ ان کو کون سا درپیش آتا ہے؟ سب سے پہلے تو تھینک یو فار انوائٹنگ. اور جہاں تک اس ٹاپک کی بات ہے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں کہ جو کہ جینون ہوتے ہیں, لیکن وہیں پر بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں جو ہمارے خود اپنے بنائے ہوئے ہوتے ہیں. اصل میں مسئلے نہیں ہوتے ہیں لیکن ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم کریٹ کر لیتے ہیں. ایگزیکٹلی, ہم ان کو خود سے کریٹ کر لیتے ہیں. ایگزامپل آپ نے جیسے ایئرپورٹ پر بات کی کہ ایئرپورٹ پر آ کر پہلا ان کو مسئلے مسائل پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو اگر ہم کمپیئر کریں, اگر ہم یہاں پاکستان میں رہ رہے ہیں, اگر جب ہم کسی باہر کنٹری میں جاتے ہیں تو ہم کتنے پراپرلی اور کتنے اسٹرکٹلی وہاں کے رولز اور ریگولیشنز جو بھی وہاں کے قوانین ہیں ہم ان کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. لیکن جب ہم پاکستان آتے ہیں تو ہم اس چیز کو بہت آئی ڈونٹ نو وائی کہ ہم اس چیز کو بہت لائٹ لے لیتے ہیں. ہمیں لگتا ہے یہاں پہ کوئی قانون نہیں ہے, یا ایون کہ میں جو یہ بات کر رہی ہوں تھوڑی سی سننے والوں کو ناگوار بھی لگے کہ یہاں پہ ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم کہیں پہ تھوڑی بہت رشوت دے کر, تھوڑے بہت پیسے دے کر اپنے جو مسائل ہیں ان کا حل ہم آسانی سے نکال لیں گے, آسان میں ڈھونڈتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. باہر اگر ہم دیکھیں, ہم پراپر پیٹرول پمپس پہ کی بھی اگر ہم بات کریں, ہم پراپر وہاں پر لائن میں لگ کر اپنی باری آنے کا انتظار کرتے ہیں. لیکن اگر ہم پاکستان میں اس چیز کو دیکھیں تو اگر کہیں پر ہمیں یہ اس چیز کا ویٹ کرنا پڑے کسی بات کے لیے, کسی کام کے لیے ہم جا رہے ہیں, ایون کہ بینکس کی بات کر لیں یا ہاسپٹل کی بات کر لیں, بالکل ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں انتظار, ہم پھر اپنے بہت سارے مسائل سامنے کہ ہمیں یہ مسئلہ ہمیں جلدی ہے, ہمارا کام جلدی کر دیں. ہم اسی طرح سے ٹریفک قوانین کی بھی بات کریں تو ہم وہاں پر فالو کرتے ہیں. اگر روڈ پر ہماری اکیلی ایک گاڑی ہے تو ہم, اور سگنل بند ہے تو ہم وہاں پر رک کر ویٹ کریں گے سگنل کے کھلنے کا. لیکن یہاں پر کیونکہ میرا صبح میں بہت جلدی نکلنا ہوتا ہے گھر سے, تو میں نے اکثر یہ دیکھا ہے کہ اگر ایک گاڑی کھڑی ہے اور سگنل بند ہے تو ان کو بالکل بھی نہیں ہوتا کہ ہم رک کر سگنل کے کھلنے کا انتظار کریں, اور فوراً سگنل بریک کرتے ہیں اور وہ اپنے راستے پہ چلے جاتے ہیں. تو یہ بہت ساری باتیں ہیں جن میں مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمیں اپنی سب سے پہلے اصلاح کی ضرورت ہے, تاکہ جو مسئلے مسائل ہمیں لگ رہے ہیں ہم ان سے زیادہ جلدی نکل سکیں گے باہر. بالکل ہم جلدی نکل سکتے ہیں. اور سب سے بڑا مسئلہ یہ بھی ہے کہ ہم بیرون ملک کے قوانین کو تو فالو کرتے ہیں, لیکن اپنے ملک پاکستان میں ہمیں جو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم قوانین کا احترام نہیں کرتے. جو ہمارے لا بنائے گئے ہیں, جو قوانین بنائے گئے ہیں ان کو فالو نہیں کرتے, جس وجہ سے ہمیں بہت ساری مشکلات کا سامنا بھی کرنا پڑ جاتا ہے. اس موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے یا پھر کوئی سوال کرنے کے لیے ہمارے ایکسپرٹ سے. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی عدنان صاحب, آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستانیوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے جب وہ بیرون ملک سے پاکستان واپس آتے ہیں؟ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرسٹ آف آل تھینکس کہ آپ لوگوں نے ایک اچھا ٹاپک چنا, اور میں ہمیشہ آپ لوگ کے فورم کو اس بات پہ اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگ جو ڈے ٹو ڈے ٹائم ٹو ٹائم جو جنرل پبلک کی پرابلمز ہیں ان کو آپ لوگ فوکس کرتے ہیں, اور بڑے ہی لائٹ موڈ میں اس کے اوپر ایلیبریشن ہوتی ہے, اور ایک کوانٹیفائی میکانزم کے تحت ہمیں کچھ ایسی باتیں دیکھنے کو, سننے کو یا عمل کرنے کو مل جاتی ہیں کہ جن سے ہماری آگے امپرومنٹ آ سکے. جو بات آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس میں انڈیویجول کی طرف تو بعد میں آنا چاہوں گا, لیکن پہلے میری جو اسٹڈی ہے اس کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ لیبر مائیگریشن اینڈ امیگریشن یہ صرف پاکستان کا نہیں بلکہ ورلڈ کا ایک رینون سبجیکٹ ہو گیا ہے, کیونکہ اس کے اندر 203 کنٹریز کے ساری ایمبیسیز انوالو ہیں, ان کی فارن پالیسیز انوالو ہیں, ہمارے اندر کی انٹرنل پالیسیز انوالو ہیں. جو پاکستان کی ایمبیسی کسی کنٹری کے اندر ورک آؤٹ کر رہی ہوتی ہے, سب سے پہلے امپورٹنٹ رول تو اس کا بنتا ہے کہ وہ ہمارے ملک کے امپلائیز کو وہاں کس طرح سیکیور کر رہی ہے, وہاں کس طرح ان کے لیے رول پلے کر رہی ہے. جیسا کہ ہمارے آپ نے دیکھا ہوگا وی آر فرام اسلامک کنٹری, تو اس میں حج کے حوالے سے, عمرے کے حوالے سے ہمارے بہت سے مقیم جو ہیں وہاں پر جاتے ہیں, فریضہ حج ادا کرتے ہیں, اور ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہوتا ہے ان کو وہاں کی ایمبیسی کے تھرو ان کے میڈیکل کے مسائل کو ڈیل کرنا, ان کے ہیلتھ کے مسائل کو ڈیل کرنا, ان کے سوشل پرابلمس کو ڈیل کرنا. تو ان تمام چیزوں کو پاکستان کی ایمبیسیز تھرو آؤٹ دی ورلڈ بڑے اچھے طریقے سے دیکھ رہی ہے. یہاں پہ ایک پازیٹیو اسٹیپ میں آپ کو بتاؤں کہ پاکستان پاسپورٹ آفس نے آج کل کے جو ہماری گورنمنٹ چل رہی ہے, پرائم منسٹر صاحب کی اس میں اسپیشل ایک انڈیکیشن ہے دیٹ یو ہیو ٹو جنریٹ ایز فار دا فارنرس.
جب آپ ایز جنریٹ کرو گے, جب آپ ان کے لیے کمفرٹ جنریٹ کرو گے, تو وہ آپ کے لیے ریونیو جنریٹ کریں گے. ڈیفینیٹلی جو بندہ وہاں پر کما رہا ہے وہ یہاں کے 10 to 15 لوگوں کو ارن کر رہا ہے, ان لوگوں کو ان کی رسپانسبلٹی اس نے لی ہوئی ہے. تو اگر ہم اس کو وہاں پہ کمفرٹ دے دیں گے تو عمران خان صاحب کا بہت اچھا ویژن ہے اس بارے میں کہ ہم ان کے لیے ایز کریں. پاسپورٹ آفس نے ابھی آپ لوگوں کے لیے ای پاسپورٹ جو ہے وہ سٹارٹ کیا ہے, اور اس میکینزم کے تحت اگر لیٹ سپوز آپ کا کسی بھی کنٹری میں پاسپورٹ گم ہو جاتا ہے یا مسپلیس ہو جاتا ہے یا آپ رینیو کراتے ہو تو وہ آپ کا آن لائن ہو جاتا ہے. تو جب گورنمنٹ اس طرح کے سٹیپس لے گی اور ہمارے ابراڈ کے لوگ وہاں پر کمفرٹ فیل کریں گے تو ان کے لیے ایک اچھا ہو جائے گا, اچھا سبجیکٹ ہو جائے گا, اس کا فائدہ ہمارے ملک کو ہوگا ڈیفینیٹلی. اس میں سیکنڈ بات میں کروں گا ٹورڈز سول ایویشن اتھارٹی, جس کے آج کل منسٹر غلام سرور خان صاحب ہیں, اور انہوں نے بھی اس چیز کو بہت جو ہے ایک میں کہوں گا ود اے برڈ آئی, ود اے کین آئی, انہوں نے اس چیز کو دیکھا ہے کہ جو لوگ آتے ہیں ایئرپورٹ پہ ان کا کہیں ٹائم وغیرہ کے حوالے سے ان کو کوئی مطلب زیادہ پرابلم نہ ہو, ان کو امیگریشن کے مسائل زیادہ نہ دیکھنا پڑیں, اور ان کے لیے کاسٹ افیکٹو اور اکنامیکل پرائزز پہ جو چیزیں ہیں وہ ایئرپورٹ کے اوپر اویلیبل ہوں, تاکہ اگر ان کو وہاں پر جو نو مین لینڈ ہے اس میں اگر ان کو ٹائم گزارنا پڑ جاتا ہے تو وہاں پر ان کو ڈسکمفرٹ نہ ہو, مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے, وہ ریلیکس ہو کے اگر ان کو وہاں پہ انتظار بھی کرنا پڑے, ان کو ڈیلے ہو رہی ہیں چیزیں تو وہ ایزیلی وہاں پہ ویٹ بھی کر سکیں. لیکن انفارچونیٹلی موجودہ صورتحال ہمیں ایسی دکھائی نہیں دیتی. ہمارے بیرون ملک سے جتنے بھی پاکستانی ملک واپس آتے ہیں ان کو بہت سارے مشکلات جو ہیں وہ درپیش ہوتے ہیں, تو یقیناً ان پہ سوچنے کی, سمجھنے کی اور ان مشکلات کو دور کرنے کی بہت زیادہ ہمیں ضرورت ہے. اس موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے یا پھر ہمارے ایکسپرٹ سے کوئی سوال کرنے کے لیے. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں. جی مہرین صاحبہ, آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے ہمارے بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کو لے کے کہ کن مسائل کا ان کو سامنا کرنا پڑ جاتا ہے جب وہ ملک واپسی آتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن دس شو. ان مائی پرسپیکٹیو بہت سارے مسائل ہیں جن کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. فرسٹلی کہ جب بھی باہر سے کوئی پرسن ادھر آتا ہے, ایک تو یہ بات کہ 15 سے 20 سال کوئی بندہ وہاں پر محنت کرتا ہے, موسٹلی لوگوں کی ایک عام سوچ ہوتی ہے کہ ہم نے واپس آنا ہے اور ہم نے اپنے ملک میں کوئی بزنس شروع کرنا ہے. میں 10 to 15 ایئرز اتنا ارن کر لوں, ایک خاص اماؤنٹ ارن کر لوں کہ میں آ کر کوئی بزنس شروع کر سکوں اور اپنی فیملی کے ساتھ رہ سکوں. تو اس کے اندر جو دیکھنے میں آیا ہے اور بہت سارے مسائل جو کہ جیسے ٹی وی پر بھی ہمارے ان کو نمایاں کیا جاتا ہے کہ لوگوں کو رائٹ کام کرانے کے لیے رانگ ویز یوز کرنے پڑے. بالکل ایسے لائسنس انہوں نے لینا ہو تو ان کو اتنے سارے ویز, اتنے سارے آفیسز کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں, رشوت دینی پڑتی ہے, ان کو ویٹ اتنا کرایا جاتا ہے کہ ان کی فائل گھومتی رہتی ہے, اور موسٹلی ایٹ دی اینڈ اس کا ہمارے سامنے انجام یہ آتا ہے کہ یا تو بہت سے لوگ ڈس ہارٹ ہو جاتے ہیں, امید چھوڑ دیتے ہیں, یا بہت سے لوگ واپس چلے جاتے ہیں. تو ہماری گورنمنٹ کو ایسی پالیسیز بنانے کی ضرورت ہے کہ لوگ ڈس ہارٹ نہ ہوں, اتنی فرینڈلی پالیسیز ہوں ان کے بزنس کے لیے کہ وہ آئیں اور اپنے رائٹ کام کو رائٹ وے میں کروائیں. جیسے آپ جانتی ہوں گی کہ اب ہر چیز کمپیوٹرائزڈ ہو گئی ہے, لیکن اسٹل ابھی بھی بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو سائنس پہ ڈیپینڈ کرتی ہیں کہ فلاں دفتر میں جائیں گے تو یہ سائن وہ کریں گے تو پھر آپ کا پروو ہوگا. تو ایسا کوئی سسٹم ہم آن لائن ڈیولپ کریں کہ جو رائٹ فل کام ہے وہ رائٹ طریقے سے ان اے شارٹ اماؤنٹ آف اے ٹائم, لائک 6 months بھی اگر لگتے ہیں, لیکن اس بندے کو اتنا نہ بادر کیا جائے کہ وہ واپس چلا جائے, کیونکہ ہمارے ملک کو بھی اس چیز کا نقصان ہے, بالکل ایموشنلی بھی اور فائنینشلی بھی. ایگزیکٹلی کہ اب آپ جب باہر سے آتے ہیں ادھر پیسہ انویسٹ کرتے ہیں, بہت زیادہ جاب اپرچونیٹیز کریٹ ہو سکتی ہیں. جب آپ اپنا ایک بزنس کھڑا کرتے ہیں بہت سی لوگوں کو آپ امپلائی کرتے ہیں. بالکل. دوسری چیز جو میرے نظریے میں مجھے لگتا ہے کہ بہت مسئلہ ہے وہ یہ کہ فیملی کنیکشنز. جب 15-20 سال ایک فادر باہر ہیں اور وہ دوبارہ ملک میں آتے ہیں اور وہ بچوں کے ساتھ کنیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ اپنا ایز اے ہیڈ اپنے رائٹس کو یوز کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو بچے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے. بالکل. جس کی بہت سی وجوہات ہے کہ بچوں کا اتنا فادر کے ساتھ بانڈ ڈیولپ نہیں ہوا, بچے اتنا زیادہ ان رولس کو اور اس روٹین کے عادی نہیں ہیں. تو ہیڈ آف دا فیملی بہت لیفٹ آؤٹ فیل کرتا ہے, بہت کنفیوزڈ فیل کرتا ہے کہ یہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی اس کو کہ مسئلہ کیا ہے, کیوں میرے بچے ایک روٹین میں نہیں آ رہے, کیوں یہ میری بات نہیں مان رہے, کیوں یہ اتنے کنیکٹ نہیں ہے, کیوں یہ اپنی ہی روٹین میں ہے اور مجھے اتنا وقت نہیں دے رہے. تو یہ بھی بہت زیادہ دیکھنے میں آیا کہ وہ لوگ زیادہ تر ڈپریشن کا اور اسٹریس کا شکار ہو جاتے ہیں. فیملی ایشوز بھی بہت زیادہ آ رہے ہیں, تو یہ فیملی ایشوز بھی کیسے سالو کیے جائیں اس پہ بھی بات کی جائے گی, لیکن بڑھنے ایک بریک کی جانب دیکھتے رہیں سچ سویرا.
जी वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले जिस मौजू पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों को वतन वापसी पर किन मुश्किलात का, किन मसाइल का सामना करना पड़ जाता है और कैसे इन मसाइल का हल निकाला जाए ताकि जब वो वतन वापस आएँ तो उनको आगे कंफर्ट माहौल मिले, ना कि उनको डिप्रेस कर दिया जाए, डिप्रेशन का शिकार वो होने लग जाएं और ये सोचने पे मजबूर हो जाए कि हम वापस आए ही क्यों। इस पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं अपनी राय का इजहार करने के लिए या फिर हमारे एक्सपर्ट से कोई सवाल करने के लिए। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। यास्मीन साहिबा, आपकी तरह बढ़ेंगे। बैरून मुल्क जो भी इंसान जाता है डेफिनेटली उसके कुछ एम्स होते हैं, कुछ गोल्स होते हैं जो अचीव करने के लिए जाता है और ये सोच के जाता है कि वहाँ से मैं कुछ कमा के वतन वापस आऊँगा तो यहाँ मैं अपना कारोबार सेट करूँगा और उसका जो फ़ायदा है वो हमारे मुल्क को, हमारी गवर्नमेंट को डेफिनेटली होगा। तो जब वो वापस आते हैं तो क्यों उनके सामने इतने मसाइल रख दिए जाते हैं कि वो डिसहार्ट हो जाते हैं? एक्चुअली सबसे जो मेन मसला यही है, फाइनेंशियल क्राइसिस में होते हैं हम, फाइनेंशियल इशू बहुत ज़्यादा होता है। ऑब्वियसली जब हम अपनी कंट्री को छोड़ने का फ़ैसला करते हैं तो यही हमारा मकसद होता है कि वहाँ पर जाकर हम इतनी बहुत रकम कमा लें कि जब हम वापस आएँ तो हमारी यहाँ की ज़िंदगी आसान हो सके। तो जब 20 साल 15 साल या इससे ज़ायद का अरसा हम वहाँ पर गुजार कर आते हैं तो वहाँ पर मेरा जहाँ तक ख़्याल है ना कि हमें अपने जैसे फ्यूचर की प्लानिंग हम करते हैं तो उसके साथ साथ जब हम इतनी अर्निंग कर रहे हैं, इतनी मेहनत कर रहे हैं फैमिली से दूर रहते हुए, तो उसके साथ साथ हमें अपनी प्लानिंग्स को इस तरह से करना चाहिए कि जब हम वापस आएँ तो हमें मसले मसाइल का सामना ना करना पड़े। होता क्या है कि जब हम बाहर होते हैं और पीछे हमारा एक फैमिली होती है, ख़ानदान होता है, ख़ानदान में लेन देन की बात होती है और फिर आपकी जो है वो इज़्ज़त की भी बात आ जाती है कि महंगे से महंगा गिफ्ट दिया जाए अगर कोई इवेंट आ रहा है फैमिली में, ताकि आपकी बात अच्छी हो सके, आपकी तारीफ़ें हों कि भाई बाहर से आया है और इस तरह। तो ऐसे बहुत सारे जिनका अगर हम कहें कि हम इस तरह से अपने पैसों को या अपनी अर्निंग्स को इस तरह से बहुत ज़्यादा ख़र्च कर लेते हैं। ऑब्वियसली जब हमने यहाँ पर आके एक बिज़नेस सेट करना है उसके लिए एक हमें अच्छी अमाउंट चाहिए कि हम अगर जब उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसका हमें पॉजिटिव रिज़ल्ट भी मिल सके। लेकिन हमें मे बी मेरी बातें बाकी गेस्ट से थोड़ी सी मुख्तलिफ इसलिए हों क्योंकि मेरा अपना एक मानना है कि बहुत सारी गलतियाँ हमारे अपने एंड से होती हैं। हम बहुत सारी चीज़ों को उस तरह से लेकर नहीं चलते हैं जैसे कि उनकी नीड होती है। बिल्कुल। तो यही बात है कि आप बेशक अपनी अर्निंग्स जो कर रहे हैं ख़ानदान में अपना नाम भी बनाइए, लेकिन इतना आप अपनी सेविंग्स रखें कि जब आपने आकर ऑब्वियसली जब हम यहाँ पे सोचते हैं कि हमने बिज़नेस सेट करना है तो हमने ये भी माइंड बनाया होता है कि हमने जाकर बिज़नेस करना क्या है। बिल्कुल। मैं बहुत सारे लोगों को अभी इस रिसेंटली भी जो बाहर से शिफ्ट होकर आए हैं पाकिस्तान में और इस वक्त वो बिल्कुल ब्लैंक बैठे हुए, उनको कुछ भी नहीं पता कि उन्होंने करना क्या है। बिल्कुल। उनको ये भी नहीं माइंड में होता, उनकी प्लानिंग्स में नहीं होता कि हम क्या करने वाले हैं। बिल्कुल, लेकिन प्लानिंग्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जब आप मुल्क से बैरून मुल्क से वापस आ रहे हैं तो आपके पास ऐसे एम्स, गोल्स, ऐसी प्लानिंग्स होनी चाहिए कि आप वापस आके अपना बिज़नेस जो भी स्टार्ट करने जा रहे हैं उसके अंदर आपको किसी मुश्किलात का सामना आपको ना करना पड़े। एक लाइव कॉलर हमारे साथ है जी, इम्तियाज़ साहब कराची से। अस्सलाम वालेकुम। आई थिंक कॉल ड्रॉप हो गई है जी। तो इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं कि जब बैरून मुल्क से मुकीम पाकिस्तानी वापस आते हैं तो जो उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है वो कौन कौन सी हैं और कैसे उनका हल निकाला जाना चाहिए। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है या फिर कोई सवाल करना चाहें हमारे एक्सपर्ट से तो भी आप हमें लाइव कॉल के ज़रिए ज्वाइन कर सकते हैं। अदनान साहब, आपकी तरफ आते हैं। कारोबार की बात की जा रही है। कारोबार से पहले उनको इन्वायरमेंट का बहुत ज़्यादा इशू होता है। जब वो बैरून मुल्क मुकीम होते हैं तो वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो कुछ और है और हमारे मुल्क के अंदर देखा जाए तो यहाँ का जो माहौल है वो ज़रा डिफरेंट है, तो इसमें भी उनको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैडम यहाँ पर इस चीज़ को बताना बहुत सिग्निफिकेंट होगा कि जो लाइफ में चीज़ हिट होती है वो होती है हाई होप। जब आप कभी भी अपने मैच में ओपनर से ये एक्सपेक्ट करेंगे कि एवरी टाइम ही विल पुट 100 स्कोर, तो ये हर दफ़ा तो नहीं हो पाएगा। तो जब आप बाहर के आने जो मुकीम हमारे भाई हैं वहाँ पर जो काम कर रहे हैं, एफर्ट कर रहे हैं, लेबर उसमें लेबर क्लास में है या हाई क्लास में है,
تو ان سے ہماری جو ایکسپیکٹیشنز ہیں وہ بہت ہائی ہوتی ہیں. بہت زیادہ. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بس یہ جیسے ہی آئیں گے تو ہمارے 100% بلکہ 200% ہمارے سارے مسائل حل ہو جائیں گے, یہاں بزنس اسٹیبلش ہو جائے گا اور ہم ان کو اکوموڈیٹ کر لیں گے, وہ ہمیں ایکسیپٹ کر لیں گے. لیکن ان ریئل پریکٹس اس طرح نہیں ہوتا. تو ایک تو جو وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو چاہیے کہ وہ اپنی فیملی کو ایک ایکویلیبریم لیول پہ رکھیں, ان کی ایکسپیکٹیشنز کو اتنا ہائی نہ کریں تاکہ ان کے آتے ہی ڈسکمفرٹ لیول سٹارٹ ہو جائے. دوسری بات اس میں یہ ہوتی ہے امپورٹنٹ کہ ہر کنٹری میں اس طرح کی پریکٹسز شروع ہیں اور پاکستان میں تھوڑی سی اس کی لیکنگ ہے کہ آج کل کمپیوٹرائزیشن کا دور ہے. جس طرح کہ میڈم مہرین نے کہا کہ کمپیوٹرائزیشن سے ہمیں ہر چیز کا پتہ چل جاتا ہے. تو جب ہمیں آپ کا پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کتنی اماؤنٹ کے ساتھ پاکستان واپس آ رہے ہو, تو اس اماؤنٹ کے اکارڈنگ گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ آپ کو ایک فرینڈلی بزنس پلان پرووائڈ کرے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ فرینڈلی بزنس پلان دے. آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ ہے جی, محمد نوید ظفر کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے میڈم؟ ٹھیک ہے جی الحمدللہ. آپ خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ. آج جی بڑا کیا اچھا کہنا چاہتے ٹاپک ہے بیرون ملک پاکستانیوں کے متعلق. جی جی. کیونکہ میں نے اور میرے پوری فیملی نے ایک پورا عرصہ پاکستان سے باہر گزارا ہے. ہماری اپنی برتھ پلیس ایون کہ سب پاکستان سے باہر تھی. تو جب پاکستان میں ہم لوگ آئے تو کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑا, لیکن اللہ کا شکر ہے, احسان ہے کہ آج میں پاکستان میں کراچی میں اپنا ایک تعلیمی ادارہ رن کر رہا ہوں. اور میں دوسروں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جب آپ پاکستان آئیں تو حالات سے گھبرائیں نہیں, ہمیشہ اچھے فیصلے کریں, بالکل وائز ڈیسیجن لیں. آپ نے کسی بھی چیز کو اچھا, جب آپ بیرون ملک سے واپس آئے تھے پاکستان تو کسی نے آپ کی ہیلپ کی تھی آپ کے کاروبار کو آگے بڑھانے میں؟ بالکل, آپ اپنی سوسائٹی سے ہیلپ لے سکتے ہیں. اور سب سے اچھی چیز جو ہم سب پاکستانیوں کو پتہ ہونی چاہیے کہ ہمارے جو یہاں پہ مسائل ہیں, ابھی گورنمنٹ کا ایک ادارہ ہے اوورسیز پاکستانی فاؤنڈیشن OPF, اس کے ذریعے آپ ہیلپ لے سکتے ہیں. ابھی بہت فعال ہیں, کرنٹ گورنمنٹ نے بھی ان کو بہت ایکٹیو کیا ہوا ہے. اور سارے جو پاکستانیوں کے مسائل ہیں, بھلا آپ اپنے بیرون ملک میں کوئی مسائل آپ کے ساتھ ہیں یا پاکستان میں آنے کے ساتھ جو مسائل ہیں وہ یہ حل کر کے دیتے ہیں. اور پاکستان آنے کے 3 سال بعد بھی آپ اس کے ممبر رہ سکتے ہیں. صحیح, بہت شکریہ جی. اور سوسائٹی کی جہاں تک انہوں نے بات کی, اور جب آپ اپنے ملک واپس آتے ہیں تو سب سے پہلے یہی بات ہے کہ آپ نے مشکلات کا سامنا کرنا ہے, آپ نے پریشان نہیں ہونا. آپ کے اندر اتنی ہمت, اتنی پاور, آپ اتنے اسٹرانگ ہونے چاہیے کہ جیسے بھی حالات ہوں میں ان کو فیس کرنا جانتا ہوں. اور آپ کے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ موجود ہوتے ہیں, آپ کی فیملی آپ کا ساتھ دے سکتی ہے, آپ کے کولیگز آپ کی ہیلپ کر سکتے ہیں, اور آپ کی سوسائٹی کا بھی اس میں اہم کردار ہوتا ہے. آپ بھی ہمیں اس ٹاپک پہ جوائن کر سکتے ہیں اپنی رائے کا اظہار کرنے کے لیے, یا پھر ہمارے ایکسپرٹ سے کوئی سوال کرنے کے لیے. نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. جی عدنان صاحب, آپ اپنی بات کنٹینیو کیجیے. جی میں دوبارہ اس بات پہ آنا چاہوں گا کہ جو فرینڈلی بزنس پلان ہے, جی جو پروپوزڈ آپشنز ہیں ABCD, وہ آپ کے پاس گورنمنٹ کی طرف سے اویلیبل ہونی چاہیے. اور ڈیفینیٹلی جب فرسٹ اسٹیپ گورنمنٹ لے گی اور گورنمنٹ آپ کو خود بتائے گی کہ آپ کا جو مانیٹیریل ویلیو ہے اس فریم ورک کے اندر ہم آپ کو یہ آپشنز دے سکتے ہیں, تو ڈیفینیٹلی پھر وہ اس بات کو سپورٹ بھی کرے گی. تو اگر ایسا اسٹرکچر ہو جائے جس کو ہم کہتے ہیں پرو ایکٹیو اپروچ, کہ گورنمنٹ فرسٹ اسٹیپ پہ چلی جائے اور گورنمنٹ بتائے کہ اتنے فائنانس میں ہم آپ کو یہ چیز پرووائڈ کر سکتے ہیں, یہ بزنس اپرچونٹیز پرووائڈ کر سکتے ہیں, تو وہ ایک کمفرٹیبل مت ہوگا باہر سے آنے والے لوگوں کے لیے. کیونکہ آپ دیکھیں لائف میں سب کچھ ایک جیسا نہیں ہوتا. جو لوگ باہر گئے ہیں ان کے کچھ گولز تھے, انہوں نے اپنے فیملی کو اپ گریڈ کرنا تھا, اپنے بچوں کے ایجوکیشن کو, اپنے پیرنٹس کے ڈیزائرز کو, وہ وہاں پر بیٹھ کر کام کر کے وہاں پر میٹ کرتے رہے. اب جب وہ یہاں پر آ رہے ہیں تو ایک تو وہاں کی ڈسکنیکٹیوٹی ہو رہی ہے مانیٹریلی کہ وہ پیسہ تو اب آنا رک جائے گا, لیکن سیکنڈلی یہ ہے کہ یہاں پر کچھ یہ کراچی والے جو ہمارے بھائی ہیں انہوں نے بہت اچھا کہا کہ کچھ عرصہ اپنے آپ کو تھوڑا سا اسٹرینتھن رکھیں. بالکل, اس کے ساتھ انہوں نے کہا کہ سوسائٹی سے بھی ہیلپ لے سکتے, تو سوسائٹی کا کیا کردار ہے, وہ کیسے آپ کی مدد کرنے میں اس میں اپنے جو کردار ہے وہ ادا کر سکتے ہیں؟ میں ایک سروے دیکھ رہا تھا تو اس میں الیبریٹ ہوا تھا کہ 10 لاکھ جاب اپرچونٹیز جو ہیں وہ پاکستان کی جو عوام ہے اس کو ایوری ایئر چاہیے.
बिल्कुल। तो अपॉर्चुनिटीज़ के लिए क्रिएट करने के लिए ये एक बहुत अच्छी ऑप्शन है कि जो लोग बाहर से आ रहे हैं और वो अपने साथ पैसा भी ला रहे हैं, तो अगर वो लोग और हमारा एजुकेटेड जो क्लास है वो अगर आपस में प्लग इन हो जाएं तो डिफरेंट न्यू जो बिज़नेस की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो जनरेट हो सकती हैं। और आजकल मैं बड़ा एंटरप्रेन्योरशिप को अप्रिशिएट करता हूँ कि बहुत से लोगों ने छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स, देखें आप बड़ी इन्वेस्टमेंट की तरफ ना जाएं, बिल्कुल बिग छोटे स्टेप जो है ना वो आप स्टार्ट ले सकते जी हैं। बिल्कुल, आप छोटे स्टेप से स्टार्ट लें। अगर आपको उसके अंदर अपना एक स्कोरिंग नज़र आता है, उसके अंदर ग्रोथ नज़र आती है आपको, तो देन यू विल पुट योर मोर इन्वेस्टमेंट, मोर कैपिटल उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं, लेकिन स्टेप आपका छोटा होना चाहिए। यस, सारी की सारी इन्वेस्टमेंट मुकम्मल ना करें ताकि आप मुकम्मल रिस्क में ना आ जाएं। आप अपनी इनकम का या अपना जो कैपिटल आप लाए हो उसका 15-20% इन्वेस्ट करके एक दफ़ा देख लें कि क्या ये चीज़ आपकी पर्सनैलिटी को, आपके घर के स्केड्यूल को सूट करता है। इफ़ द आंसर इज़ यस देन कैरी ऑन, बिल्कुल, देन आप अपने कारोबार को आगे बढ़ा सकते हैं और आपको किसी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ेगा। इस्लामाबाद से कॉलर हमारे साथ हैं जी, शयान, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मैम। जी कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? जी बिल्कुल, अल्लाह का करम। आप कैसी हैं मैम? ठीक है जी अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना चाहते हैं आप? जी मैम, ये इसी टॉपिक पे मैं बात करना चाह रहा हूँ। सबसे ये इशू है कि यहाँ पे सैलरीज कम है, जब वो बाहर जाते हैं बाहर उन्हें एक अच्छी हैंडसम अमाउंट मिलती है, ठीक है। वो जिस वक्त उनके हालात ठीक होते हैं वो पीछे पाकिस्तान का सोचते नहीं है और वो प्राइवेट जॉब कर रहे होते हैं। जब एकदम उनकी जॉब खत्म होती है, जब वो पाकिस्तान में आते हैं तो वो जीरो हो जाते हैं, ठीक है। दूसरा ये है कि अगर वो वेल सेटल वहाँ पे हो जाते हैं, पाकिस्तान में बैकअप के लिए पेमेंट भेजते हैं, तो यहाँ पे उनके रिलेटिव सर्वाइव नहीं करते, कोई बैकअप नहीं बनाते, ठीक है मैम। ये दूसरा है। तीसरा यहाँ पे ये है कि वहाँ पे अगर वो 15-20 साल टाइम गुजारते हैं अपनी जिंदगी का, जब पाकिस्तान में आते हैं तो यहाँ पे वो यही एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि हमें उसी तरह का एनवायरनमेंट मिले, क्योंकि पाकिस्तान डेवलप कंट्री नहीं है, इसलिए उन्हें सर्वाइव करना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। बहुत शुक्रिया जी, और बहुत अच्छी बात आपने कही कि पहली बात कि आपने ज़ीरो नहीं होना, आपने हौसला रखना है कि मैं अगर बैरून मुल्क से वापस आ रहा हूँ तो मेरे अंदर इतनी सलाहियत मौजूद हो कि मैं ख़ुद को स्टैंड कर सकूँ। और फैमिली की जो उम्मीदें होती हैं वो हर फैमिली की उम्मीद होती है जब आप बाहर जाते हैं, लेकिन उनकी उम्मीदों को आप स्टेप बाय स्टेप जो है पूरा करने की कोशिश करें, ना कि उसको अपने ऊपर बहुत ज़्यादा हैवी आप हैवी करना शुरू कर देते हैं और मुश्किलात का फिर आपको सामना हो जाता है। और इसके साथ अगर बात की जाए कि आपने अपने बिजनेस को कैसे डेवलप करना है, तो इसमें फैमिली का भी बहुत अहम किरदार होता है। और फैमिली को भी चाहिए कि जब हमारा जो भी फ़र्द पाकिस्तान से बाहर गया बैरून मुल्क, वो 5 साल 10 साल 15 साल अगर वो बाहर रहा है, तो डेफिनेटली उसके रहन सहन के तौर तरीके थोड़े से मुख्तलिफ हो जाते हैं। तो जब वो वापस आता है तो सर्वाइव करने में थोड़ी सी मुश्किलात का उसको सामना करना पड़ जाता है। उसमें जो फिर अहम किरदार आ जाता है वो हमारी फैमिली का आ जाता है कि कैसे उन्होंने उसको आगे लेके चलना है, कैसे उसको सपोर्ट करनी है, कैसे उसको आपने संभालना है, उसके बिज़नेस में उसको कैसे आगे बढ़ाना है। इस मौजू पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं लाइव कॉल के ज़रिए अपनी राय का इजहार करने के लिए, या फिर हमारे एक्सपर्ट से कोई सवाल करने के लिए। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। महरीन साहब, आपकी तरफ बढ़ते हैं। आप क्या समझते हैं इसमें फैमिली का कितना किरदार है? और जब वो अपने कारोबार को स्टार्ट करने की बात की जाए तो हर इंसान जब वो मुल्क पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, जैसे कॉलर ने भी कहा कि वहाँ पे उनकी सैलरीज डबल होती हैं, लेकिन जब पाकिस्तान आते हैं तो पाकिस्तान हमारा मुल्क इतना तरक्की याफ्ता नहीं है, तो यहाँ पे आके वो डिसहार्ट हो जाते हैं या फिर ज़ीरो तक पहुँच जाते हैं। तो कैसे वो अपने आप को जो है वो स्टैंड कर सकते हैं, आगे लेके चल सकते हैं, ताकि वो बेसिक उनकी जो नीड्स हैं वो पूरी होती रहें, वो अपने आप को बिल्कुल ही ज़ीरो पे ना ले जाएं, बिल्कुल ही ना गिरा दें। जी, जैसे कि आप जानती हैं कि जब भी कोई पर्सन बाहर जाता है तो वो बहुत सी ऐसी वजूहात होती हैं जिसकी वजह से उसे अपनी फ़ैमिली को छोड़ना पड़ता है, और बहुत सी ज़रूरियात ऐसे ख़ानदान की होती हैं, फैमिली की तरफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, पेरेंट्स को सपोर्ट करना होता है बच्चों की अच्छे लाइफस्टाइल के लिए, अपनी फैमिली को एक अच्छा लाइफस्टाइल देने के लिए वो परदेश की जो है ना वो तकलीफ़ काटते हैं। तो पर्सनली मुझे लगता है, अब क्योंकि इतने सारे लोग हैं जिनको हम देखते हैं जो सेम प्रॉब्लम फेस करते हैं कि जब वो पाकिस्तान पैसे भेजते हैं तो फैमिली अपना लाइफस्टाइल उस लेवल पर ले आती हैं कि वो फिर सेविंग कम और एक्सपेंडिचर ज़्यादा कर रहे होते हैं। तो उससे फिर ये है कि वो एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि जब मैं आऊँ तो मेरे पास कोई इधर अमाउंट होगी जो कि फ़ैमिली ने सेव की होगी। यहाँ पर मैं ये कहना चाहती हूँ कि आपको रियलिस्टिक अप्रोच यूज़ करनी चाहिए।
अगर आपने सोचा है कि भाई 1 लाख फॉर एग्जांपल मेरी फैमिली का मंथली एक्सपेंस है, जिसमें मेरे फैमिली के हाउस होल्ड सारे एक्सपेंसेस हैं, बच्चों की एजुकेशन है, हमारा मेडिकल है, बहुत सब सारे कुछ है। अखराजात हो सकते हैं, उसको मैनेज करने की जरूरत जी, है। जी। आपकी बात को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सच सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले जिस मौजू पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था कि बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों को वतन वापसी पे किन मसाइल का सामना करना पड़ता है और जो भी मुश्किलात आ रही है उसके अंदर हमारी फैमिली का क्या किरदार है, हमारी सोसाइटी का क्या रोल है, और सबसे बड़ी बात इसमें आ जाती है एहसास की। चाहे वो आपकी फैमिली की बात की जाए या फिर सोसाइटी की बात की जाए, आपकी कोलीग्स की बात की जाए, आपके जितने भी फैमिली मेम्बर्स उनकी बात की जाए, जब आपके अंदर एहसास पैदा हो जाता है तो जो भी आपका फ़र्द मुल्क से बाहर है, जब वो वापस आ रहा है तो आप उसका साथ देंगे, उसका एहसास करेंगे। और अगर वो मुल्क से बाहर आपको वहाँ से कमा के कुछ भेज रहा है तो आपने उसके भेजे हुए पैसों को सेव करना है, ना कि आपने अंधाधुंध उसको उड़ाना शुरू कर देना। अपना लाइफस्टाइल इतना हाई स्टैंडर्ड का कर लेना है कि वो वहाँ जो भी कमाई कर रहा है, जो भी कारोबार कर रहा है, जो भी वहाँ पे उसने एम्स जो लेके गया है, जो गोल्स अचीव करने गया है, और ये सोच के गया है कि मैं वापस आऊँगा तो अपनी जो फैमिली है उसको एक अच्छा लाइफस्टाइल दे सकूँगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब वो वापस आता है तो छोटे छोटे मसाइल के साथ एक सबसे बड़ा जो मसला उसको दरपेश होता है वो फैमिली की जानिब से उसको मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। ये उसको बातें सुनने को मिल जाती हैं कि आपने हमारे लिए कमाया ही क्या है, आप लेकर ही क्या आए हैं, आप यहाँ पे कारोबार ही क्या करेंगे। तो ये एहसास होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, और यही वो बात है जो हो सकता है उस इंसान को तोड़ के रख दे। यही वो बात है, हो सकता है उस इंसान को इतना ज़ीरो पे ले जाए कि वो आगे बढ़ने की हिम्मत ही छोड़ दे। तो इसमें हमारी फैमिली को बहुत ही ज़्यादा अपना जो अहम किरदार है वो अदा करने की ज़रूरत है, अपनी ज़िम्मेदारी को समझने की ज़रूरत है, ताकि सबसे बड़े इस मसले का जो हल है वो उनकी फैमिली, उनके ख़ानदान के पास है, उनके बीवी बच्चे हैं उनके पास है। इस पे भी बात की जाएगी। आप भी हमें इस टॉपिक पे ज्वाइन कर सकते हैं अपनी राय का इजहार करने के लिए कि ये जो बेसिक मसाइल दरपेश हैं बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों को जब वो वतन वापस आते हैं तो कैसे इन मसाइल को हल किया जाए, कैसे मिलजुल के इसका हल निकाला जाए। इस पे आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी मेहरीन साहब, आप अपनी बात कंटिन्यू कीजिए। जी, जैसा कि मैं आपको बता रही थी कि जब कोई पर्सन बाहर अर्न कर रहा होता है और उसने अपनी फैमिली का यकीनन बजटिंग की होती है, अगर नहीं की तो मैं ज़रूर कहूँगी कि आप हर चीज़ लिखना शुरू करें, आप बजटिंग शुरू करें, आप अपनी अर्निंग को लिखें, अपने एक्सपेंसेस को लिखें, वो एक्सपेंसेस जो आप मीट करते हो और वो रकम जो आप मुल्क में भेजते हैं। तो आप 60-40 कर लें। अगर 60% भी आपके सब एक्सपेंसेस लग रहे हैं ख़ुद पर और घर भेजने पर, तो 40 वो अमाउंट रखें जो सिर्फ आपकी वो है जो अनटच है, सेफ है, सेव कर रहे हैं। और ये गुमान ना करें कि मैं मुल्क में भेजूंगा और मेरी फैमिली उसे कहीं सेव कर देगी, अनटिल अनलेस आप खुद कोई प्रॉपर्टी नहीं बाय कर लेते। लेकिन आप अपने पास रखें 40% अमाउंट आपकी सेविंग हर मंथ की सैलरी से रहनी चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ती है, लेकिन एक बहुत बिटर रियलिटी है कि एक इंसान को सबसे ज़्यादा एक्सप्लॉइट उसकी अपनी फैमिली करती है, उसके अपने प्यारे करते हैं। बिल्कुल। क्यों? इसमें मैं अपनी जो सारी बहनें हैं जो घरों में हैं, जिनके मियाँ बाहर कमा रहे हैं, मैं उनको ये सजेशन देना चाहती हूँ, उनसे ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप अपने बच्चों को ऐसा ट्रेन करें, उनको इस चीज़ का इतना एहसास दिलाएं कि आपके फादर आपसे दूर किस लिए हैं, कि वो आपको अच्छी ज़िंदगी प्रोवाइड कर सकें, आपको अच्छी एजुकेशन दे कौन सकें। चाहता है कि वो अपनी फैमिली को छोड़ के, अपने घर को छोड़ के इतना दूर जाए कमाने के लिए। तो आप इस चीज़ का एहसास करें कि उनका कमाया एक एक पैसा, एक एक रुपया बहुत अहम है। आपका गुजारा अगर 20,000 के फ़ोन से हो रहा है तो खुदारा 30-40 हज़ार के फ़ोन को अपनी नेसेसिटी काउंट मत करें। बिल्कुल। जैसे इस कोविड सिनेरियो ने हमें बहुत अच्छा सिखाया है कि हमारी नेसेसिटी है खाना पीना दवाई, बेसिक जो हमारी नेसेसिटी है। बाकी एजुकेशन और ये जो बाकी हमारी ज़रूरियात में हमारा लिबास और ये पहनावा अपना इतना रखें कि आप नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकें। Exactly. ब्रांड्स की रेस में मत पड़ें,
خدا را اپنے باپوں کا، اپنے بھائیوں کا، اپنے ہسبینڈس کا احساس کریں، احساس ہونا اور بہت ان ضروری کو ہے۔ اس چیز اتنی اسٹرانگ ان کو سپورٹ دیں، ان کے بچوں کے پیچھے اتنی اچھی تربیت کریں کہ جب بھی وہ وطن واپس آئیں اللہ ان کو خیر سے واپس لائے، تو وہ خوش محسوس کریں، وہ پراؤڈ فیل کریں کہ میری فیملی نے اتنے اچھے سے میری اس چیز کا احساس کیا ہے، اور وہ بہت پازیٹیو لے کے چلیں اور اپنا بزنس شروع کر سکے ایک مینٹل ایز کے ساتھ۔ تو ایگزیکٹلی یہ ہونا بہت زیادہ بہت ضروری ہے کہ وہ اتنے سال جو اپنی فیملی سے دور رہا، اپنے ملک سے دور رہا، تو جب وہ واپس آئے تو اس کو آگے ایک خوشگوار ماحول جو ہے وہ ملے، اس نے جو کام کیے، جو اتنا ٹائم اپنی فیملی سے وہ دور اس نے سپینڈ کیا، اس کو اس کا صلہ، اس کا پھل جو ہے وہ اس کی فیملی میں نظر آئے کہ میں اگر باہر گیا ہوا تھا تو میری فیملی نے میرا احساس کیا، جتنا بھی میں نے ارن کیا ہے میری فیملی نے مل کے میرا ساتھ دیا، اس ارننگ کو سیو کرنے میں میری مدد کی، اور اب میں آگے کاروبار کرنے جا رہا ہوں تو اس میں بھی فیملی کی سپورٹ بہت ہی زیادہ میٹر کرتی ہے۔ اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہیں۔ جی یاسمین صاحبہ، احساس کی بات کی جائے تو احساس کیسے پیدا کیا جائے اپنے لوگوں کے اندر کہ جو بھی آپ کا فرد ملک سے باہر جا رہا ہے خوشی سے نہیں جا رہا؟ کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ وہ اپنے گھر کو چھوڑ کے، اپنی اتنی آسائشوں کو چھوڑ کے ایک ایسے ملک چلا جائے جہاں کہ وہ ماحول سے ناواقف ہے، جہاں کہ وہ لوگوں سے ناواقف ہے، وہاں کے وہ ماحول میں ہو سکتا ہے جلدی ایڈجسٹ نہ کر پائے، ہو سکتا ہے اس کو وہ ٹائم پہ کھانا کھانا بھی نصیب نہ ہو، تو ہمارے لوگوں کے اندر احساس کیسے پیدا کیا جائے؟ دیکھیں وہ بالکل صحیح بات ہے کہ ہم میں احساس جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے۔ احساس اگر ہم چاہ رہے ہیں کہ ہمیں اچھا ملے، اور اس میں کوئی بری بات نہیں ہے، اچھا چاہنا، اچھا سوچنا، اپنی چیزوں کو اچھے طریقے سے پورا کرنا بالکل بھی بری بات نہیں ہے، لیکن اوبیسلی ہمارے اپنے جو پیارے ہیں اس وقت بھی جب وہ باہر گئے تب بھی ہمارا پریشر تھا کہ ہماری اتنی ضروریات ہیں جو پوری نہیں ہو رہی ہیں، یا یہاں پہ جو ہماری جاب ہے یا یہاں پہ جو بھی ہمارا کام ہے اس سے گزارا نہیں ہو رہا ہے، تو ہماری بہتری کے لیے وہ باہر گئے ہیں۔ احساس اگر ہم چاہتے ہیں نا کہ ہمارے اندر احساس پیدا ہو یا ہمارے بچوں میں احساس ہو، تو اس کی سب سے اچھی مثال یہ ہوگی کہ ہم اپنے سے نیچے والے کو دیکھیں۔ بالکل، اگر ہمیں یہ پتہ ہوگا کہ ہم 2 وقت کی روٹی کھا رہے ہیں، تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو 2 وقت کی کیا 1 وقت کی روٹی بھی میسر نہیں ہے، بالکل ایسی جن کے پاؤں میں جوتا نہیں ہوتا ہے، یا اتنی سردی کے موسم میں جن کے پاس گرم کپڑے نہیں ہوتے ہیں، تو اپنے سے نیچے والے کو جب آپ دیکھیں گے نا تو مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے اندر احساس نہیں پیدا ہو سکے گا، اور ایگزیکٹلی خود بخود احساس پیدا ہونا جو ہے Exactly. وہ شروع ہو جاتا ہے جب آپ اپنے سے اوپر والے کو نہیں بلکہ اپنے سے نیچے والے کو دیکھتے ہیں۔ کالر ہمارے ساتھ ہیں جی، یا صاحب کراچی سے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آپ سب کو سلام ہو۔ وعلیکم السلام جی، کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں یہ کہنا چاہوں گا، دیکھیں بات کی کہ احساس کی، ہماری بہن نے بات کی نا، یہ بات احساس ہی کی ہے۔ دیکھیں جو شخص جہاں سے جاتا ہے وہ اپنی بیوی بچوں، اپنے اہل و عیال کی رزق کے لیے جاتا ہے، بالکل، اور وہ تو ذمہ داری اپنی کر رہا ہے، لیکن جو پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا، جو بچوں کو تو یہ نہیں پتا ہوتی بات، لیکن جو کی جو شریک حیات ہوتی ہے یا جب گھر میں جو بزرگ موجود ہوتے ہیں ان کی ذمہ داری ہوتی ہے ان کے پیسوں کا صحیح استعمال۔ اور میں تو ان لوگوں کے جو باہر جا کے اتنی محنت کرتے ہیں، آج پہلے تو چلو مڈل ایسٹ جب جاتے تھے لوگ بے انتہا پیسہ کما لیتے تھے، اب کیونکہ وہاں کے بھی اخراجات بے انتہا ہو چکے ہیں، تو یہاں بہت ان کو بڑا سوچ سمجھ کے لوگوں کو چلنا چاہیے کہ اگر میرا باپ میرا بھائی کوئی باہر گیا ہوا ہے تو ہمیں اس کے پیسے کو کس جگہ خرچ کرنا چاہیے، کس جگہ نہیں خرچ کرنا چاہیے۔ لیکن میرا سوال ان سب سے یہی ہے جو آپ کے پینلسٹ بیٹھے ہوئے کہ دیکھیں بات ہے کہ جو شخص کیا وہ تو باہر ہے، اب جو یہاں ہے اس کی رسپانسبلٹی وہ بھی سمجھ، لیکن ایک ایسے معاشرہ، ایز اے گورنمنٹ جب وہ یہاں واپس آتا ہے تو وہ اگر انویسٹمنٹ کرنا چاہتا ہے یا کوئی ان کی اس کے پاس کیا آپشن ہے، کیونکہ ایک آدمی نوکری کر کے وہاں سے آیا ہے، اس کے پاس اتنا ویژن نہیں ہے، تو کوئی ایسا ادارہ جو ان کو لائن آف ایکشن دے سکے، ان کو گائیڈ لائن دے سکے، ان کو سمجھا سکے، ایسا کچھ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے؟ تھینک یو۔ صحیح، بہت شکریہ جی۔ عدنان صاحب، ایسے کوئی ادارے ہیں جو ان کو گائیڈ کر سکتے ہوں اگر وہ اپنی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہوں؟ بریک ابھی چونکہ بریک پہ جانا ہے لیکن آپ کا جواب تھوڑا شارٹ ہونا چاہیے۔ جی بالکل، اس میں مونوپلی کنٹرول اتھارٹی MCA ایک ایسی آرگنائزیشن ہے کہ اگر اس کو یہ رسپانسبلٹی دے دیے جائے کہ وہ انٹرپرینورشپ کو فلرش کر سکے، وہ لوگوں کے لیے بزنس پلانز جنریٹ کر سکے اور لوگوں کو ان کی ایک فری کنسلٹنسی دے سکیں اباؤٹ دا فیوچر، اباؤٹ دا بزنس پلان، مارکیٹ میں پاکستان کی کیا چل رہا ہے، کیونکہ دیکھیں وہ تو 15 to 20 ایئرس کے بعد آئے ہیں
उनको मार्केट का नहीं पता, उनको अप्स एंड डाउन्स का नहीं पता। तो बेहतर ये होगा कि मोनोपोली कंट्रोल अथॉरिटी और ओवरसीज़ पाकिस्तानी फाउंडेशन की कोलैबोरेशन से एक ऐसी टीम बने जो कि उन लोगों को सपोर्ट कर सके, बिजनेस प्लान्स दे सके और सिक्योर बिजनेस प्लान दे सके, क्योंकि उनकी जो कमाई है वो 20 साल की कमाई है, तो उसको जो है अच्छे तरीके से मैनिपुलेट किया जाए। बिल्कुल जी, उनकी जो कमाई है वो यकीनन बड़ी मेहनत की और हलाल की रोज़ी होती है, तो उसको एक पॉजिटिव बिज़नेस के अंदर इन्वेस्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसमें हमारी गवर्नमेंट का भी बहुत अहम किरदार है कि वो उन लोगों के लिए ऐसे अदारे बनाए जो उनको बेहतर तरीके से गाइड कर सके। अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे, लेकिन वक्त तो एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सच सर में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। और ब्रेक पे जाने से पहले जिस मौजू पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी था कि बैरून मुल्क मकीन पाकिस्तानियों के वतन वापसी पे जो उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है, जो मसाइल दरपेश आते हैं, उनसे कैसे निपटा जाए, कैसे उनका हल निकाला जाए, तो यकीनन छोटे मोटे मसाइल से तो हम निकल सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ा मसला हमारे अंदर एक एहसास की कमी है और हमारी फैमिली का इसमें बहुत अहम किरदार है। और इसके साथ साथ हमें क्या देखने में आता है कि जब किसी फैमिली का कोई भी फ़र्द मुल्क से बाहर होता है तो उसके बच्चों के साथ उसका जो कनेक्शन है वो बहुत ही कम हो जाता है, उसका उतने ज़्यादा इन टच में वो नहीं रहते, तो एक गैप आ जाता है बच्चों के अंदर और वालिद के अंदर। तो अपने जो वालिदैन है, जो पेरेंट्स है, जो फादर है, उसको भी चाहिए कि अगर वो मुल्क से बाहर भी है तो अपना रवैया ऐसा रखे कि अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ वो इन टच रहे। जब वो मुल्क से बैरून मुल्क से वापस आता है पाकिस्तान, तो उसकी फैमिली के अंदर जो एक गैप उसको नज़र आएगा वो ना रहे, क्योंकि वो इनका एक फ्रेंडली माहौल शुरू से ही ऐसा चलता रहे, ताकि ये जो एक बहुत बड़ा मसला देखने में आता है कि बच्चे जो है वो फ्रेंडली नहीं हो पाते अपने फादर के साथ जब वो इतना अरसा अपने घर से बाहर रहते हैं, तो इसमें भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ जाता है। तो हमारे जो मुल्क से बाहर हजरात हैं, जो अपने बैरून मुल्क हैं, पाकिस्तान को छोड़ के अपने कुछ गोल्स लेकर, कुछ एम्स लेकर वो गए हुए, तो उनको चाहिए कि वो अपनी फैमिली के साथ इन टच रहें, फैमिली के साथ कनेक्ट रहें, ताकि ये फैमिली गैप उनके अंदर ना है। जब वो वापस आएँ तो ये एक मसला जो है ये उनको इसका सामना ना करना पड़े। बाकी छोटे मोटे जो दुनियावी मुश्किलातें हैं वो तो आसान हो ही जाती हैं, वो तो अप्स डाउन ज़िंदगी का हिस्सा हैं, वो तो लाइफ के साथ साथ चलते रहते हैं। कभी इंसान जो है वो मुश्किलात का सामना उसको करना पड़ जाता है, तो कभी वो मुश्किलात आसान हो जाती है, तो वो कामयाबी की तरफ रवां दवां हो जाता है। तो अप्स डाउन को फेस करना हमें आना चाहिए, लेकिन सबसे बड़ी बात इसमें हमारी फैमिली आ जाती है, जो हमें बहुत ऊपर भी लेके जा सकती है और ऊपर से हमें नीचे भी गिरा सकती है। तो ये एक एहसास जो है वो हमारे अंदर होना चाहिए, ताकि जो भी इंसान अपने मुल्क से दूर है उसको ये फ़ील ना हो कि मैं अपनी फैमिली से दूर हूँ, जो मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, इतनी कमाई कर रहा हूँ अपनी फैमिली की ज़िंदगी को आसान बनाने के लिए, तो फैमिली मेरा साथ नहीं दे रही है, वो मेरी मेहनत की कदर जो है वो नहीं कर रही है। तो एहसास और कदर का होना भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बढ़ते अपने आज के दूसरे मौजू की जानिब के इम्तिहानात का निज़ाम जो है वो याददाश्त के लिए है या फिर काबिलियत के लिए। और इसमें अगर हम पिछले दौर की बात करें तो लोग इम्तिहानात लेते थे, एग्ज़ाम्स होते तो उसमें देखा जाता था कि बच्चे की याददाश्त कितनी स्ट्रॉन्ग है और ये कितना काबिल है, इसने कितना लर्न किया है, कितना सीखा है। और अगर आज की हम बात करें मौजूदा दौर की, तो एग्ज़ाम्स तो हम देते हैं, लेकिन एग्ज़ाम्स के अंदर हमने रटा रटाया जो निसाब है उसको हमने कॉपी पेस्ट कर देना होता है। हम नहीं देखते कि ये जो कंटेंट हम लिख रहे हैं इसका मकसद क्या है, इसका मतलब क्या है और क्या कुछ हमें इसमें सीखने को मिल रहा है। तो मौजूदा दौर के इम्तिहानात में ना हमें याददाश्त नज़र आती और ना ही काबिलियत। तो इसकी कमी क्या क्यों है और क्या वजूहात हैं और कैसे हम अपने इम्तिहानात के निज़ाम को बेहतर बना सकते हैं, और इसमें हमारे टीचर्स का क्या किरदार है जो एग्ज़ाम्स ले रहे हैं या जो भी तालीमी अदारे हैं वो अपना क्या इसमें रोल प्ले कर रहे हैं, इस पर भी बात की जाएगी। स्टूडियो में मेहमान हमारे साथ हैं, एक दफ़ा फिर से उनका तारुफ़ करवाती चलो। हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए हैं जी यास्मीन बरलास,
उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी अदनान ख़ान और उनके साथ हैं महरीन तारिक। आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया जी, आपने हमें ज्वाइन किया हुआ है। और नाज़रीन आपको भी बताते चलें, आप भी अगर अपनी राय का इजहार करना चाहें कि मौजूदा दौर के अंदर इम्तिहानात जो भी एग्ज़ाम्स लिए जा रहे हैं उनका मकसद क्या है, याददाश्त देखना, काबिलियत देखना, या फिर सिर्फ़ और सिर्फ डिग्री लेना, नंबर हासिल कर लेना और एक ग्रेड लेकर लोगों को दिखा देना कि मैंने एग्ज़ाम पास कर लिया है A+ ग्रेड लेकर। आप अपनी राय का इजहार हमारे साथ कर सकते हैं या फिर कोई सवाल करना चाहें हमारे एक्सपर्ट से तो नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद हैं। जी महरीन साहब, आपसे अपने दूसरे मौजू का आगाज़ करते हैं। याददाश्त और काबिलियत कहते किसे हैं, डिफ़ाइन कीजिए। जी, सबसे पहले हम याददाश्त की बात करते हैं। याददाश्त हमारी मेमोराइजेशन होती है, हमें क्या चीज़ कितनी याद है, हमारा मेमोरी स्टोरेज में कितनी देर डाटा रहता है, और जब हम उसे रिकॉल करना चाहें तो उसकी क्या फ्रीक्वेंसी होती है, वो कितना अच्छे से रिकॉल हो जाता है और अच्छे से रिकॉल नहीं भी होता। अब हमारे एजुकेशन सिस्टम में अफसोस की बात है, लेकिन इसका एक पॉजिटिव पॉइंट भी है कि रट्टा लगवाया जाता है। अब रट्टे के अब हम देखें तो ज़्यादा हमें नेगेटिव पॉइंट्स नज़र आएंगे, लेकिन मैं इसका याददाश्त से लिंक एक पॉजिटिव पॉइंट ये समझती हूँ कि जब बच्चों को रट्टा लगवाया जाता है तो उनकी मेमोरी स्ट्रॉन्ग हो जाती है। जब उनकी मेमोरी स्ट्रॉन्ग होती है, वो रिकॉल करते हैं, तो ये जो स्किल है ये उनका थ्रू आउट लाइफ है। जैसे हम अपने बच्चों को ट्रेन करते हैं कि बेटा आपने घर के ज़रूरी नंबर्स याद रखने हैं, घर का एड्रेस याद रखना है, अपने फादर का नेम, और ज़रूरी जो चीज़ें अल्लाह ना करे कोई ऐसा मसला आता है तो आपको ये डिटेल्स याद होनी चाहिए। बिल्कुल। तो बच्चों की याददाश्त अच्छी होगी तो उन्हें ये चीज़ें याद रहती हैं। तो ये स्किल सेट का एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट है कि बच्चे वो मेमोरी रिकॉल कर सकते हैं जो उन्होंने अपने स्टोरेज में स्टोर की हुई होती है। जबकि जहाँ हम काबिलियत की बात करें तो काबिलियत इज़ अ स्किल सेट। आप में कितना हुनर है, आपको किसी चीज़ का कितनी एक्सपर्टीज़ है, बिल्कुल वो काबिलियत काउंट होती है। जैसे कि हम अपनी डिग्रीज़ की बात करते हैं कि लोग MA इंग्लिश और MA उर्दू और ये जो बेसिक हमारी डिग्रीज़ हैं ये कर लेते हैं। अब MA इंग्लिश का तो फिर भी हमारे पास स्कोप निकल आता है जॉब्स में, लेकिन जो MA इस्लामियात कर लेते हैं या MA उर्दू कर लेते हैं, उन्हें नहीं पता कि उन्होंने अपने स्किल सेट को, अपनी काबिलियत को गलत जगह पर लगा दिया है, जिसका मार्केट में प्रोफेशनली कोई इतना करियर नहीं है, जिसकी वजह से और बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। तो हमें अपनी प्रोफेशनल डिग्रीज़ की तरफ ज़्यादा फोकस करना चाहिए। हमें अपने करिकुलम में ही ऐसी चीज़ें इंट्रोड्यूस करवानी चाहिए जिसमें लिटरेचर और वो बुक्स कम से कम हो जो सिर्फ हम रीड करने के लिए या पेपर भरने के लिए यूज़ करते हैं, और वो बुक्स ज़्यादा हों जो हमें लाइफ के प्रोफेशनल स्किल सेट सिखाती हैं। बिल्कुल, यानी कि जो हमारी प्रैक्टिकल लाइफ में हमारे काम आ सके। तो हमारा निसाब ऐसा होना चाहिए जो कि जब हम अपनी डिग्री कंप्लीट कर लें तो आने वाले वक्तों में अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में वो हमारे लिए हेल्पफुल साबित हो सके, ना कि हमने जो डिग्री हासिल कर ली है कल को हमें पछतावा जो है वो होना शुरू हो जाए कि हमें इतनी काबिलियत थी और हमने ये डिग्री तो हासिल की है लेकिन आगे इसका कोई भी स्कोप हमें नज़र नहीं आ रहा है। इस टॉपिक पे आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं कि इम्तिहानात जो है वो काबिलियत के लिए है या फिर याददाश्त के लिए। आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी यास्मीन साहिबा, आप क्या समझती हैं कि मौजूदा दौर के इम्तिहानात जो हैं वो याददाश्त के लिए हैं या फिर काबिलियत के लिए? अगर मेरा पॉइंट ऑफ व्यू आप पूछें तो मुझे ऐसा लगता है कि हम टोटल जो इस वक्त काम कर रहे हैं, जो हमारा एजुकेशन सिस्टम चल रहा है वो टोटली याददाश्त पे है, क्योंकि हमने डिग्री लेनी है और डिग्री हमने किस तरह लेनी है कि हमने रट्टा लगाना है और हमने पेपर्स फिल करने हैं और बस हमें 15 पेजेस और 20 पेजेस हमने भर देने हैं। तो हमें ये होता है कि भाई 80 मार्क्स या 70 मार्क्स तो हमारे पक्के हैं, वो कहीं पर भी नहीं जाएंगे। कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है। जब तक हमारी कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होंगे, हम अगर देखें हमारे जो पेरेंट्स हैं या थोड़ा सा पिछले दौर में जाएं हम लोग, तो उनकी अगर उन्होंने सिंपल BA MA भी किया हुआ है तो आज के दौर के जो स्टूडेंट्स हैं आज भी उनका कॉन्सेप्ट उनसे बेहतर है, वो उनसे बेहतर जानते हैं चीज़ों को। हम लोगों को इवन अगर मैं बहुत बड़ी क्लासेस की बात ना करूं, मैं छोटे बच्चों की बात करूं, तो पेरेंट्स का स्पेशली हमारी जो मदर्स हैं उनका क्या बात होती है कि बच्चा पहले दिन स्कूल जा रहा है तो कम से कम 3-4 पेजेस पे तो काम होना ही चाहिए। और होमवर्क आप अगर नहीं दे रहे तो अगले दिन पेरेंट्स खुद आ जाते हैं स्कूल, या फिर कॉल आ जाती है कि बच्चे को आपने कुछ करवाया नहीं है, उसकी कॉपी खाली है, उसने कुछ लिखा नहीं है, और पेरेंट्स की शिकायत कि हमारे बच्चे को लिखना नहीं आ रहा। तो ज़्यादा फोकस होना चाहिए प्रैक्टिकल स्टडीज़ पे।
صحیح. اگر ہم کیمبرج سسٹم کی بات کرتے ہیں تو وہاں پر ہم لوگ بہت زیادہ آپ دیکھیں کہ اس میں باریکی میں پڑھایا جاتا ہے. ایم سی کیو سسٹم ہوتا ہے وہاں پر. یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے جو ہے نا وہ تھیوری کو لمبے لمبے پیجز بھرنے ہیں اور بس لکھنا ہے. کانسیپٹ کلیئر کیا جاتا ہے. تو کانسیپٹ کلیئر ہونا زیادہ ضروری ہے. اوبویسلی یادداشت کا بھی اس میں بہت زیادہ رول ہوتا ہے. آپ کی یادداشت بچے کی اچھی ہوگی تو اس کے کانسیپٹس بھی کلیئر ہوں گے اس طرح سے. لیکن وہی بات ہے کہ پریکٹیکل ہو تو وہ اس سے زیادہ بہتر ہے بنسبت کہ ہماری یادداشت تو بہتر ہو سکتی ہے. جیسے کہ ہم رٹا نصاب جو ہے وہ جا کے پیپر پہ لکھ دیتے ہیں, کاپی پیسٹ کر دیتے ہیں, تو اس سے ہماری قابلیت شو نہیں ہو سکتی. ہاں یادداشت ہماری لازمی اس سے بہتر جو ہے وہ ثابت ہوگی کہ ہماری یادداشت بہت فاسٹ ہے, بہت تیز ہے. ہم نے جتنا جو ہے وہ سبق پڑھا تھا, جتنا ہم نے ایک رٹا قسم کو جو ہم نے لگایا تھا ایگزام کو کامیاب بنانے میں, وہ ہم کامیاب ہو چکے ہیں. 8-10 پیجز ہم نے بھر لیے لیکن قابلیت ہماری اس میں شو نہیں ہوگی. تو یادداشت اور قابلیت دونوں کو لے کر چلنا ہی بہت زیادہ ضروری ہے. اس موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. جی عدنان صاحب, آپ کا کیا پوائنٹ آف ویو ہے موجودہ دور کے, اگر ایگزامز کی بات کی جائے تو اس میں یادداشت کو مد نظر رکھا جا رہا ہے یا قابلیت کو, یا پھر دونوں کو ساتھ لے کے چلا جا رہا ہے؟ میں کولیبریشن کی بات کروں گا کیونکہ یادداشت کا اور قابلیت کا ایک بڑا ہی سٹرونگ کولیبریشن ہے. اگر ہم ان کو بیچ میں اور ڈال کے اور ان دونوں کو ڈیفرنٹ کر دیں گے تو یہ ان دونوں اسکلز کے ساتھ, ان دونوں پرسنالٹی ٹریٹس کے ساتھ تھوڑی سی زیادتی ہو جائے گی, انجسٹس ہو جائے گا. جیپنیز ایک میتھ ہے, اس کے کہتے ہیں ڈی ایجوکیشن. اور ڈی ایجوکیشن میں میتھ کچھ اس طرح کا پیٹرن ہے کہ اس میں آفٹر ایوری 3 ایئرز جیپنیز گورنمنٹ دیکھتی ہے کہ سلیبس میں کچھ ایسا تو نہیں ہے جو کہ اب سسٹم کے ساتھ فٹ ان نہیں رہا. جو ٹیکنالوجی ایکسپائر ہو چکی ہے اس کے ساتھ تو وہ فٹ ان تھا لیکن نئی ٹیکنالوجی کے ساتھ وہ میچ نہیں کرتا. تو جو چیز میچ نہیں کرتی وہ اس کو سلیبس سے آؤٹ کر دیتے ہیں, ہٹا دیتے ہیں. ہمیں بھی کچھ اسی طرح کا کرنا چاہیے کہ 1960s میں جو اکبری اور اصغری کی کہانی ہم میٹرک کے سلیبس میں پڑھا کرتے تھے, آئی تھنک 2020 میں اس مت کی ضرورت نہیں رہی, اس مت کی اتنی سگنیفیکنس نہیں رہی. تو ایک تو ہمیں 85% سلیبس اس کو رائٹ آف کرنا چاہیے. اور یہ چیز پروف بھی ہو گئی ہے آپ کی آن لائن ایجوکیشن سے کہ کیا ہمارے سلیبس کے اندر ضروری ہے اور کیا ہمارے سلیبس کے اندر سلیبس میں ضروری ہے, کیا غیر ضروری. آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہیں. کالر ہمارے ساتھ ہے جی امتیاز صاحب کراچی سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, امتیاز کرو. جی امتیاز صاحب کیسے ہیں, خیریت سے آپ؟ الحمدللہ میم, وہی حسب معمول بہت اچھے ٹاپکس پہ گفتگو ہو رہی ہے اور چند سیکنڈ زیادہ چاہتا ہوں اگر بات ہو جائے گی تو اچھا. دیکھیے امتحانات کا نظام جو ہے یادداشت اور قابلیت دونوں کے لیے ہے. یادداشت بھی اس سے بہتر ہوتی ہے اور قابلیت بھی جج کر لی جاتی ہے. اور ابھی چھوٹی یہ جو بیٹھی ہیں خاتون, انہوں نے فرمایا, آپ کو میں بڑے صحیح طریقے سے بتاؤں کہ آکسفورڈ اور یہ یونیورسٹیز تو پہلے ہوا نہیں کرتے, اسکول کالجز, تو پہلے اسکول کے پڑھے ہوئے بھی لوگوں نے وہ کارنامے کیے ہیں جو آج کل کے لوگ نہیں کر پاتے. میں آج نیگیٹو بات نہیں کروں گا, پازیٹیو ہی بات میں کروں گا. ہمیشہ اب شاید سوچنے لگے کہ میں نیگیٹو بات دراصل یہ ہے کہ آج کے دور میں بھی رٹا جہاں ضروری ہے وہاں رٹا آپ نے لگانا ہے. یہ ایک طریقہ کار ہے اور جہاں پہ آپ نے سمجھنا ہے وہاں سمجھنا ہے. اور آج کل کا بچہ, پاکستان کا بچہ جو نظر انداز کر دیا گیا حکومتی سطح پہ, اس کے علاوہ بھی جن کو تھوڑی سی سرپرستی ملی میم, انہوں نے کہتے ہیں نا چاند پہ کمن ڈالا ہوا ہے. یورپ, امریکہ, کینیڈا, برطانیہ, فرانس, میں ذاتی طور پہ ان کو جانتا ہوں کہ انہوں نے کمال کر دیا اور ان کی رسپیکٹ, ان کی عزت اتنی زیادہ ہے کہ آپ اس کا اندازہ نہیں لگا سکتے. یہ کہنا غلط ہے کہ یہ جو معاملات ہیں ایسے نہیں. ہمارے یہاں پازیٹیوٹی ٹی وی میں بھی بہت ساری پازیٹیو وے میں بھی بہت اسٹوڈنٹ بہت سے کام کر رہے ہیں, اچھا پڑھ رہے ہیں, اچھا لکھ رہے ہیں. اور یادداشت اور یہ جو اپنا قابلیت ہے دونوں لازم مظلوم ہے. یہ نظام امتحان کا ہوتا ہی اسی لیے ججمنٹ کے لیے. ایسا تو نہیں کہ امتحان کس کو کہتے ہیں, امتحان کے لفظی معنی کیا ہے, ججمنٹ. تو آپ کا ججمنٹ ایگزام ہے. بہت اچھے موضوع پہ گفتگو ہو رہی ہے اور بس ریکویسٹ یہی کروں گا حکومتی سطح پہ کہ اس نظام کو بہتر کرے تاکہ کوئی ہمارے خلاف بات نہ کر سکے. ہمارے بچے بہت اچھا پڑھتے ہیں. آج میں پازیٹیو بات کروں گا, ایسی بات نہیں کہ ہمیشہ کیڑے نکالوں.
तो बहुत मामला अच्छे हैं हमारे एजुकेशन में। बस सरपरस्ती हुकूमत करे और पढ़ाई को इबादत का दर्जा दे दे तो मज़ा आ जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। और यकीनन तालीम को, पढ़ाई को इबादत का दर्जा देना चाहिए और इसमें हमारे गवर्नमेंट का भी बहुत किरदार है कि वो तालीमी निज़ाम को थोड़ा सा अपडेट करने की कोशिश करें ताकि हमारी जो नौजवान नस्ल है मौजूदा दौर के तालीमी निज़ाम को मद्देनज़र रखते हुए अपनी याददाश्त और काबिलियत को बेहतर बना सके, जो कि दोनों चीज़ें ही हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। आप हमें इस टॉपिक पे ज्वाइन कर सकते हैं अपनी राय का इजहार करने के लिए या फिर हमारे एक्सपर्ट से कोई सवाल करने के लिए। नंबर आपकी स्क्रीन पे मौजूद है। जी अदनान साहब, आप अपनी बात कंटिन्यू कीजिए। सेकंड स्टेप मैं इसके अंदर ये बताना एलेबरेट करना चाहूँगा कि जो प्रोफेशनल एग्जिट्स हैं ये हमारी एजुकेशन में नहीं है। मैंने यूरोप की एजुकेशनल पैटर्न को स्टडी किया, उसमें वो मैट्रिक के बाद 1 ईयर का प्रोफेशनल एग्जिट देते हैं, एफएससी के बाद 1 ईयर का प्रोफेशनल एग्जिट देते हैं, बैचलर के बाद 2 ईयर का प्रोफेशनल एग्जिट देते हैं और पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद अगेन 2 ईयर का प्रोफेशनल एग्जिट देते हैं। तो इस तरह करके जब आप पोस्ट ग्रेजुएशन तक पहुंच जाते हो तो यू हैव मोर देन 6 ईयर एक्सपीरियंस ऑफ मार्केट, ताकि आपके पास मार्केट की अंडरस्टैंडिंग हो। यहाँ मेरी हायर एजुकेशन कमीशन से भी यही रिक्वेस्ट होगी कि जिस तरह इन्होंने MBBS के साथ 1 ईयर की हाउस जॉब कर दी है, इसी तरह ये इंजीनियरिंग की डिग्री के साथ भी 1 ईयर की हाउस जॉब कर दें, MBS के साथ भी 1 ईयर की हाउस जॉब कर दें और जिस तरह ACCA के साथ 3 ईयर्स की हाउस जॉब है, चार्टर्ड ऑफ अकाउंटेंसी के साथ 3 ईयर्स की हाउस जॉब है, तो ये इनका एक प्रोफेशनल डेकोरम है ताकि वो बच्चा जो चीज़ें अपनी काबिलियत से, अपनी यादाश्त से सीख रहा है उसमें डिग्री में वो उन चीज़ों को अप्लाई करना भी सीखे मार्केट में, तभी वो प्रोफेशनली सक्सेसफुल हमारी मार्केट के लिए फ्रूटफुल हो सकेगा। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट थर्ड पॉइंट इज अबाउट हायर एजुकेशन कमीशन। अभी तक हमारे पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने ये फैसला नहीं किया कि पाकिस्तान के अंदर कितने हॉस्पिटल्स हैं और उनमें कितने डॉक्टर्स की ज़रूरत है, कितने इंजीनियर्स की ज़रूरत है, कितने MBS की ज़रूरत है। ये जब हम आपकी मैट्रिक और FSC कर लेते हैं और एजुकेशन के लिए आगे हम जा रहे होते हैं तो हमारे लिए कोटास डिवाइड होने चाहिए। हमारी यूनिवर्सिटीज़ को पता होना चाहिए कि हम इतने स्टूडेंट्स का बैच पढ़ाएंगे, उनको निकालेंगे सक्सेसफुली तो मार्केट में उनके लिए स्लॉट अवेलेबल है। मार्केट में किस डिग्री का ज़्यादा स्कोप है इस पे भी फोकस करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अपने मेहमानों से गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे लेकिन वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। जी वेलकम बैक नाज़रीन। सत्सवर में एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे और ब्रेक पे जाने से पहले जिस मौजू पे गुफ्तगू का सिलसिला जारी है कि इम्तिहानात जो हैं वो हमारी याददाश्त के लिए हैं या फिर काबिलियत के लिए, इस टॉपिक पे आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं या फिर कुछ सवाल करना चाहें हमारे एक्सपर्ट से, तो नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। महरीन साहब, आपकी तरफ बढ़ते हैं। कुछ जगहों पर हमें याददाश्त की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है और कुछ जगहों पर हमें काबिलियत की ज़रूरत पड़ती है, तो एग्ज़ाम का एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ दोनों को हम इस्तेमाल कर सकते हैं और बेहतर तरीके से। जी बिल्कुल, जैसे कि अदनान साहब ने भी कहा और हमारे कॉलर ने भी कहा था कि ये दोनों समझ लें कि इनएविटेबल हैं एक दूसरे के साथ, इनको अलग करेंगे तो यकीनन बहुत ज़्यादा चीज़ें हम लैग कर जाएंगे। तो यादाश्त और काबिलियत दोनों होंगी तो एक बच्चा, एक पर्सन अच्छा परफॉर्म कर सकेगा, सोसाइटी में अच्छा वो जो है ना वो शहरी इसमें हमारे जो टीचर्स हैं उनका क्या किरदार है कि वो बच्चों को बेहतर तरीके से गाइड कर सके, एग्ज़ाम्स के लिए उनको तैयार कर सके, दोनों चीज़ों के लिए याददाश्त भी उनकी बेहतर हो और उनकी जो काबिलियत है वो भी परवान चढ़े। देखिए, टीचर्स का तो शुरू दिन से जब से बच्चे की बेस बनाई जाती है बहुत अहम किरदार है कि एक उस्ताद ही है जो कि बच्चे को ट्रेन करता है कि आपने आगे कैसे जाना। ही इज़ द बेस्ट करियर काउंसलर एंड ही इज़ द फर्स्ट पर्सन जिससे कि इंसान सीखता है माँ के बाद। तो हमारा ओवरऑल करिकुलम ऐसा है कि बच्चों को ज़्यादा हम लोग डिस्करेज करते हैं अगर वो अपनी सेल्फ राइटिंग को लिखना चाहें। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत से ऐसे हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे बायोलॉजी ले लें, आपके बच्चे को अगर कॉन्सेप्ट आ गया, फिजिक्स में अगर उसको कॉन्सेप्ट आ गया, कॉन्सेप्ट समझना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। ज़्यादा आप कह सकते हैं इम्पॉर्टेंट नहीं, कि वो भी इम्पॉर्टेंट है और याद करना भी इम्पॉर्टेंट है। दे आर लाइक इक्वल। आपको कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है और उसके बाद उसको लिखने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ जो मैं मेंशन करना चाहती हूँ वो ये कि आपको क्रिएटिव राइटिंग की ज़रूरत है। आपको सेल्फ
رائٹنگ کی ضرورت ہے کہ آپ اپنے ورڈز میں لکھیں آپ کو کیا کانسیپٹ سمجھ آیا. انسٹیڈ آف آپ بکش ورڈز کو ورڈ فار ورڈ لکھ دیں گے تو وہ یقیناً صرف کریمنگ رہ جائے گی. بالکل. اور جب یہی بچے اسکول اور کالج کی کریمنگ والے سلیبس سے نکل کر یونیورسٹی میں اسٹیپ ان کرتے ہیں تو دے گیٹ کنفیوز. وہ اتنے کنفیوز ہوتے ہیں کہ وہاں پر جاتے ہی پورا سسٹم اور ہے, سیمیسٹر سسٹم ہے, ٹیچرز کریٹیو رائٹنگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں اور بچے بالکل بلینک ہو جاتے ہیں. کیونکہ نومیریکلز اور جو چیزیں آئی ٹی جیسے آپ لے لیں, جیسے میڈیکل ہے اس میں بہت سی ایسی میڈیسنس کے فارمولاز ہوتے ہیں جو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. بالکل. لیکن ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اگر ہم کوئی سرجیکل جو ٹریٹمنٹ آپ پرفارم کر رہے ہیں کیا سٹیجز ہیں, اگر کوئی پرابلم آ جاتی ہے تو اسے کیسے میٹ کرنا ہے. جیسے آپ ایم سی کیوز میں دیکھ لیں, اگر بچوں کو کوئی پرابلم سالونگ دے دی جائے نا تو وہ بچے جو کریمنگ کرتے رہے ہیں انہوں نے صرف سلیبس کو یاد کیا ہوا ہے وہ کنفیوز ہو جائیں گے, اور وہ بچے جنہوں نے ہمیشہ کانسیپٹ لیا اور اس کو یاد کیا وہ اس پرابلم سالونگ کو بڑے اچھے سے پرفارم کر پائیں گے. ایگزیکٹلی. پلس جو عدنان صاحب کی بات کو میں تھوڑا سا کنٹینیو کرنا چاہتی ہوں کہ جیسے ہماری گورنمنٹ کو ضرورت ہے یونیورسٹیز اور ایجوکیشنل سیکٹرز کو بتانے کی کہ کون کون سی ڈگریز کے لیے ہمارے پاس جابس موجود ہیں, ایسے ہی ہمارے انسٹیٹیوٹس پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ وہ صرف ارننگ پوائنٹ آف ویو سے اس کو مت دیکھیں. وہ یہ نہ دیکھیں کہ یہ ڈگری مہنگی ہے ہم انسٹیٹیوٹ ہی صرف آئی ٹی کا کھول لیتے ہیں اور ہم وہی پڑھائے جاتے ہیں. وہ یہ دیکھیں کہ یہ بچے جو اپنی 2 یا 3 یا 4 سال کی اسٹڈی کے بعد مارکیٹ میں جائیں گے اور جاب کے لیے ان کو اتنی اسٹرگل کرنی پڑتی ہے, اور موسٹلی لوگ وہ جابس کرتے ہیں جو ان کی کریئر کی ہوتی ہی نہیں ہے, جس کی وہ ایجوکیشن ہی نہیں لیتے. تو پلیز آپ اپنے بیچ کو ہی اتنا رکھیں. مطلب آپ دیکھیں نا یونیورسٹیز میں کیا ہوتا ہے, مارننگ کا بیچ 60, ایوننگ کا بیچ 60, اس کے بعد جو جونیئرز ہیں سینئرز ہیں سیم اسٹڈی وہ کر رہے ہیں, اور کم از کم لاکھ بچہ جو ہے وہ ایک ہی ڈگری کر رہا ہے. ایگزیکٹلی. جب وہ 1 لاکھ بچہ باہر نکلے گا تو اتنی جابس کہاں سے آئیں گی. جی, تو ہمیں یہ بہت ضرورت ہے یہ کریئر کاؤنسلنگ بچوں کو گریجویشن کے بعد سکھانے کی, پلس یونیورسٹیز اتنا ہی فارم جو ہے نا وہ پبلش کریں, اتنی ہی جابس وہ جو اپرچونیٹیز ہیں وہ بچوں کو بتائیں کہ آپ اتنی سیٹس ہیں ہمارے پاس, کیونکہ اتنی سیٹس کی اتنی ہمارے پاس جابس ہیں تو اتنا ہی ڈگری ہمیں یہ دینے کی ضرورت ہے. پلس ہر ڈگری کی ضرورت ہے, ہمیں کھانے کی بھی ضرورت ہے, ہمیں پینے کی بھی ضرورت ہے, ہمیں گھروں کی بھی ضرورت ہے, ہمیں دوائی کی بھی ضرورت ہے. تو یہ فوکس نہ کریں کہ صرف ہم ڈاکٹر بنے, صرف ہم انجینئر بنے. ہمیں ٹیچر کی ضرورت ہے, ہمیں ڈاکٹرز کی ضرورت ہے, ہمیں انجینئرز کی ضرورت ہے, ہمیں میکینکس کی ضرورت ہے, ہمیں کنسٹرکشن انڈسٹریز کی ضرورت ہے. ہر فیلڈ کی اپنی ایک نیڈ ہے. بالکل. اور ہمیں سب فیلڈز کی نیڈ کو فل کرنے کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی. جتنے بھی شعبہ زندگی ہیں اس میں ڈاکٹر, انجینئرز, ٹیچرز, جہاں جو بھی لوگ ہیں سب کی اپنی ایک ویلیو ہے, اپنا ایک ذمہ داری, اپنا ایک کردار ہے, لیکن اس کی بھی ایک لمٹس ہوتی ہیں. جب ان لمیٹڈ لوگ سامنے آ جاتے ہیں تو پھر وہاں پہ ہمارے لیے مشکلات جو ہے وہ سامنے آتی ہیں, اور پھر ہمیں یہ ایک جو ڈس ہارٹ جہاں پہ لوگ ہوتے ہیں وہ اس وجہ سے ہوتے ہیں کہ ہمارے اندر تو بہت زیادہ قابلیت تھی, ہم جو ہے وہ جاب کیوں نہیں کر پا رہے, اس فیلڈ میں ہم آگے کیوں نہیں بڑھ پا رہے. یہاں وجہ آ جاتی ہے ہمارے والدین کی اور ہمارے ٹیچر کی کہ انہوں نے اس بچے کی کیریئر کاؤنسلنگ کیوں نہیں کی, اس کو گائیڈ کیوں نہیں کیا. اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. یاسمین صاحبہ, اگر ہم بیرون ملک کی بات کریں تو وہاں پہ جتنے بھی اسٹوڈنٹس ہیں ان کا جتنا بھی ایجوکیشن سسٹم ہے وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو ان کی کیریئر کاؤنسلنگ کی جاتی ہے, الگ سے ٹرینر موجود ہیں. ہمارے ملک کی جو ایجوکیشنل سسٹم ہے یہاں پہ کیریئر کاؤنسلنگ کے لیے ایسے کوئی بھی ٹرینر ہمیں نظر نہیں آتے, کوئی بھی بچوں کی رہنمائی کے لیے کاؤنسلر موجود نہیں. اس کی کیا وجوہات ہے اور کیوں بچوں کی کیریئر کاؤنسلنگ نہیں کی جا رہی, جبکہ یہی نوجوان ہمارے جو قوم ہے, ہمارے جو پاکستان اس کا مستقبل ہے؟ میرے خیال میں سب سے بڑا اور سب سے اہم کردار کریئر کاؤنسلنگ میں پیرنٹس کا ہوتا ہے. ہمارے ہاں بچوں کو بچپن سے ہی ان کے مائنڈ میں ایک بات ڈالی جاتی ہے کہ تم نے تو ڈاکٹر بننا ہے, یا تم نے انجینئر بننا ہے, یا تم نے پائلٹ بننا ہے. کیوں؟ کیونکہ ہماری جو وہ خود نہیں کر سکتے وہ بچوں سے امیدیں وابستہ کر لیتے ہیں. جو وہ خود نہیں کر سکتے وہ بچوں سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ہمارا بچہ اس فیلڈ میں جائے. یا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ فیملی میں اتنے ڈاکٹرز آ جاتے ہیں یا اور جو بھی پروفیشن ہے ان کے لوگ آ جاتے ہیں, تو ان کا یہ مائنڈ ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ فیملی میں فلاں کا تو بچہ ڈاکٹر ہے, آپ نے بھی ڈاکٹر بننا ہے. تو بچوں کے مائنڈ میں یہ چیز ڈالی جاتی ہے کہ آپ نے تو یہی بننا ہے, جبکہ ہم یہ نہیں سمجھتے, ہم یہ نہیں دیکھتے کہ اگر ہمارے کہنے پہ ہمارا بچہ ڈاکٹر بن جائے گا لیکن اس کا مائنڈ کسی اور طرف ہے. اگر اس کا مائنڈ آرٹس کی طرف ہے, وہ پینٹر بننا چاہتا ہے, یا وہ میڈیا کی طرف آنا چاہتا ہے, یا وہ کچھ اور کرنا چاہتا ہے, تو اس کو کہتے ہیں نا کہ 2 کشتیوں میں سوار ہو جاتا ہے انسان.
وہ ڈاکٹر تو بن جائے گا, مسافر ہمیشہ ڈوبتا ہی ہے, وہ ڈاکٹر تو بن جائے گا لیکن اس کا مائنڈ اس طرف نہیں رہے گا. تو میں بھی ڈاکٹر بننے کے بعد وہ اس طرح سے اپنے کریئر پہ کنسنٹریٹ نہ کر سکے. اور جہاں تک کاؤنسلنگ کی بات ہے تو بہت سارے لوگ آج, اگر اب اس دور کی ہم بات کریں تو بہت سارے لوگ اس طرف آ بھی رہے ہیں. سوشل میڈیا نے بہت کا اس میں سمجھتی ہوں کہ بہت اچھا اسٹیپ لیا ہے کہ وہاں پر بہت سارے لوگ ہمیں ایسے نظر آ رہے ہیں کہ جو اگر ہم بزنس پوائنٹ آف ویو سے بھی اگر ہم اپنا بزنس کو اسٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو اس کے بارے میں بھی ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں, ہمارے کریئر کے بارے میں بھی ہمیں گائیڈ کر رہے ہیں. تو کچھ اسٹیپس لیے جا رہے ہیں تو انشاءاللہ ہوپ فار دا بیسٹ. اگر باہر کے ملکوں کی طرح ہمارے ملک میں بھی انشاءاللہ یہ اسٹیپ جو ہے وہ زیادہ, یہ اسٹیپ بہت ہی زیادہ ضروری ہے کہ ہمارے بچوں کی کاؤنسلنگ کی جائے, ان کے رہنمائی کی جائے کہ اگر آپ جس فیلڈ میں بھی آگے جا رہے ہیں, جو بھی ڈگری حاصل کرنا چاہ رہے ہیں, جو بھی آپ تعلیم حاصل کر رہے ہیں, وہ آپ کے آنے والے وقتوں میں آپ کی پریکٹیکل لائف کے اندر کتنی آپ کی مدد کر سکتی ہے, کتنا آپ اس کو لے کے کامیاب ہو سکتے ہیں, اور کیا اس کا اسکوپ آنے والی زندگی میں, آنے والے وقت میں آپ کو نظر آئے گا یا نہیں. اور اس میں ان کی کاؤنسلنگ کرنا ہمارے ٹیچرز کے ساتھ ساتھ ہمارے والدین کی بھی اہم ذمہ داری ہے, کیونکہ والدین اپنے بچے کو بہت بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں, جانتے ہیں کہ ہمارے بچے کی یادداشت کتنی ہے, ہمارے بچہ جو ہے وہ کتنا قابل ہے, اور اس کا جو رجحان ہے وہ کس طرف ہے, کون سی صلاحیتیں اس کے اندر ہیں, اور کس ڈگری کی طرف اس نے جانا ہے. اگر ایگزامز کی بات کی جائے, ججمنٹ کی بات کی جائے, تو جب وہ بہتر ججمنٹ کے ہم امید لگاتے ہیں تو اس کے لیے بچوں کو سمجھنا, ان کی جو ایک مینٹلی صلاحیت ہے, اس کے جو ذہنی صلاحیتیں ہیں, اس کو سمجھنے کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ اس میں قابلیت جو ہے وہ کس حد تک ہے اور کس چیز کی ہے. اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. عدنان صاحب, والدین کی بات کی جائے تو والدین کا کتنا کردار ہے کہ وہ بچوں کو بہتر طریقے سے گائیڈ کریں, ان کی رہنمائی کریں. ایگزامینیشنز کی جہاں تک بات کی جائے, یادداشت کی بات کی جائے, قابلیت کی امیدیں ہم بہت زیادہ وابستہ کر لیتے ہیں لیکن بچوں کو گائیڈ نہیں کر پاتے. جی, میں دل ہی دل میں بہت خوش ہوں, بہت سیٹسفیکشن فیل کر رہا ہوں. ایک ہڈن پاور پچھلے تقریباً یو کین سے اراؤنڈ 12 to 14 منتھ سے ہمارے سامنے آئی ہے, اور بڑا ایک پوٹینشیل ہمارے سامنے دیکھنے کو آیا ہے. اور پینڈیمک میں سمجھتا تھا کہ شاید یورپین کنٹریز کی طرح ہمارا ایجوکیشن سسٹم نہ رن ہو پائی, آن لائن ایجوکیشن ہم نہ کنٹینیو کر پائی. لیکن میں نے دیکھا ہے, آئی اپریشیٹ پیرنٹس اینڈ آئی اسپیشلی اپریشیٹ ٹیچرز کہ انہوں نے پریپ کلاس سے لے کے یونیورسٹی تک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے حوالے سے پیرنٹس نے اور ٹیچرز نے فوراً آن لائن کلاسز کو جو ہے نا پلگ ان کیا ہے. آپس میں انہوں نے واٹس ایپ کے لیکچرز کو پلگ ان کیا ہے. اور اگر ابھی دیکھیں تو مور دین, جو سروے کی رپورٹ کے مطابق مور دین 85% جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ آپ کی آن لائن پہ شفٹ ہو چکا ہے. اور اس میں پیرنٹس کی کولیبریشن بچوں کے ساتھ, بچوں کی کولیبریشن ٹیچر کے ساتھ, اور ٹیچر کی کولیبریشن اگین پیرنٹس کے ساتھ. تو ایک ایسا ٹرائنگل بن گیا ہے کہ جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑا پوٹینشیل سامنے آیا ہے. اور اگر ہم اس کو بھی کنٹینیو کریں تو جو آنے والے وقت میں اللہ کرے یہ پینڈیمک ختم ہو جائے تو جو بچے ڈسیبل ہیں یا جو بچے کسی فیس کی وجہ سے یا کسی اور پرابلم کی وجہ سے اسکول کو نہیں جوائن کر سکتے تو ہم ان کے لیے بھی فری آن لائن کلاسز جنریٹ کر کے ان کو بھی ہم اپنی ریسورس بنا سکتے ہیں, پاکستان کی ریسورس بنا سکتے ہیں. تو یہ ایک بڑا اچھا مت سامنے آیا ہے. کولیبریشنز ہونی چاہیے. اس سے پہلے پیرنٹس اور اسٹوڈنٹس کا ایک ٹیچر ڈے ہوا کرتا تھا, ایک پیرنٹس ڈے ہوا کرتا تھا, اور اب جب میں دیکھتا ہوں تو ڈیلی ہی پیرنٹس ڈے ہے اور ڈیلی ہی ٹیچرز ڈے ہے, بیکاز ان کی بانڈیج اس ایرا کے اندر, اس پینڈیمک کے اندر بہت زیادہ اسٹرینتھن ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی. تو اس میں والدین جو ہیں وہ اپنے بچوں کے ساتھ کتنا ٹائم اسپینڈ کریں کہ اس کی قابلیت کو جانچتے ہوئے وہ ان کی جو ڈگریز ہے اس کو وہ سلیکٹ کریں. ان کے جب ایگزامز آتے ہیں تو بڑی امیدیں وہ بچوں سے وابستہ کر لیتے ہیں کہ آپ نے A گریڈ لے کر آنا ہے, تو اس پہ بھی اس کی یادداشت پہ گہرا اثر پڑ سکتا ہے, اس کی قابلیت پہ تھوڑا سا جو ایک شک ہے وہ رونما ہو سکتا ہے کہ اس کی قابلیت میں کچھ فرق پڑ جائے, کیونکہ اس کی قابلیت کو ہم نے جانچا نہیں, اس کے والدین نے دیکھا نہیں کہ میرے بچے کے اندر کیا قابلیت ہے, امیدیں وابستہ کر لی, اس پہ پریشرائز اس کو کرنا شروع کر دے, تو اس سے اس کی یادداشت اور قابلیت دونوں ڈیمیج ہو سکتی ہے. پیرنٹس کے لیے میری ایک ریکویسٹ ہے اور آپ کے پروگرام سے میں ان کو ایک میسج کنوے کرنا چاہوں گا کہ فرسٹ آف آل آپ کے جو اپنے فیلیئرز ہیں, جو آپ کی اپنی لیکنگ ہے, اس کو کبھی بھی سکسیس سٹوری اپنے بچوں کی نہ بنائیں. اگر آپ اپنی لائف میں ڈاکٹر نہیں بن سکے,
آپ اپنی لائف میں انجینئر نہیں بن سکے, یا آپ نے اپنی لائف میں CSS نہیں کیا, یا PhD اور پوسٹ PhD آپ نہیں کر سکے, اور آپ کے بچے کے اندر وہ کیپیسٹی جانے بغیر آپ وہی رول ان کے اوپر امپلیمنٹ کر دیتے ہیں, تو وہ اس بچے کے لیے تھوڑا سا انجسٹس ہوگا. تو فرسٹ آف آل آپ انالائز کرو کہ جس کے اوپر آپ گول سیٹ کر رہے ہو اس کی کیپیسٹی کتنی ہے. یہ تو اس طرح کی بات ہوئی کہ آپ اپنے فیلئر کو سکسیس سٹوری بنا رہے ہیں بچوں کو کی. سمجھنا ضروری ہے, بچے کو سمجھنا ضروری ہے, اور بچے کو کبھی بھی آپ انڈیویجول آئی سے نہ سمجھیں. ہو سکتا ہے اس کے ایسے ٹریٹس ہوں جو کہ آپ کے سامنے ڈسکلوز نہ کر سکتا ہو. بچہ اپنے فرینڈز میں ایسے ٹریٹس ڈسکلوز کر سکتا ہے, اپنے ادر فیملی ریلیٹیوز کے اندر, اپنے کولیگس کے اندر ایسے وہ ٹریٹس اپنے شو کر سکتا ہے جو پیرنٹس کے سامنے ڈیو ٹو ایج گیپ, ڈیو ٹو ریلیشن گیپ وہ نہیں ڈسکلوز کر سکتا. والدین کو بھی چاہیے کہ وہ بچوں کے ساتھ فرینڈلی انوائرمنٹ رکھیں تاکہ وہ ایزیلی اپنے پرابلمز ان کے ساتھ ڈسکس کر سکیں. یہ تو بہت ایک امپورٹنٹ ہے کہ والدین کو اپنے بچوں کو کلوز لوپ میں لینا چاہیے. ان کا جتنا گڈ کانفیڈنس ہوگا, جتنا وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں گے, جتنا وہ اپنے ٹیچرز کو اپنی پرابلم بتائیں گے, اتنا ہی سلوشن نکلنے کے چانس ہیں. جب آپ فیئر کے لوپ کے اندر اپنے بچے کو ٹریٹ کرتے ہو تو پھر آپ کو وہ ریزلٹس بچے سے ملنا مشکل ہو جاتے ہیں جو کہ آپ اس سے ڈیزائر کر رہے ہوتے ہو. تو میرے خیال میں اب تو کافی چینج آ بھی چکا ہے کہ اب تھوڑا سا فیئر فری ایجوکیشن آ چکی ہے. اب کا بچہ بہت کانفیڈنٹ ہے, اب کے بچے کو ایسے پیرنٹس مل گئے ہیں کہ جو اس کو ماں باپ ان کی بہت اچھے سے کاؤنسلنگ کر رہے ہیں, اور ایک ڈر کا ماحول جس کو ختم کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہمارا بچہ جو ہے وہ ایگزامینیشنز کے اندر اپنی قابلیت اور یادداشت دونوں کو ہی دکھا سکے. اپنے مہمانوں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, لیکن وقت ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. سچ سورم ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے, اور بریک پہ جانے سے پہلے اپنے مہمانوں سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ امتحانات جو ہے وہ یادداشت کے لیے ہے یا پھر ہماری قابلیت کے لیے. اس ٹاپک پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں, نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے. مہرین صاحب, آپ کی جانب بڑھوں گی. امتحانات کیوں لیے جاتے ہیں؟ کیا صرف یادداشت کو جانچنے کے لیے, قابلیت کو جانچنے کے لیے, یا اس کے پیچھے کچھ اور بھی مقصد موجود ہے؟ جی امتحانات ظاہر ہے کہ ہمیں قابلیت کو جانچنے کے لیے بھی لیے جاتے ہیں. یادداشت تو پھر وہ میں نے کہا لازم و ملزوم ہے, وہ تو ایک دوسرے کے ساتھ موجود ہے. لیکن دیکھیں جیسے لائف ایک امتحان ہے, ہم ایک سرٹن اپنا ہرڈل کراس کرتے ہیں اور نیکسٹ کے لیے ہم تیار ہو جاتے ہیں نیکسٹ فیز کے لیے. اسی طرح جب ہم نے کوئی ڈگری لینی ہوتی ہے, امتحان کا اور بچے کے اوور آل اسٹڈی کریئر کا کیا مقصد ہے کہ اس کے اسٹیجز کو کراس کرنا ہے, خاص سرٹن اس کی ہرڈلز کیے جاتے ہیں, ان ہرڈلز کو ہم ایگزامینیشن کہہ سکتے ہیں. تو اس نے جیسے ہی وہ اپنا ایگزام کراس کرے گا تو نیکسٹ وہ کلاس میں چلا جائے گا, وہاں کی وہ ساری چیزوں کو اچھے سے گیٹ کرے گا. اور یہی ہماری زندگی کا اصول ہے کہ ہم ایک امتحان کو لرن کرتے ہیں اور پھر زندگی ہمیں ایک اور فیز میں ڈال دیتی ہے اور ہم اس کو لرن کرتے ہیں. زندگی نام ہی امتحانات ہے. بالکل, امتحانات جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. اور جیسے کہ عدنان صاحب کی بات انکمپلیٹ رہ گئی تھی جو میں کمپلیٹ کرنا چاہتی ہوں, کہ آپ نے ان سے پوچھا تھا کہ کس طرح سے پیرنٹس اپنے بچوں کے ساتھ اس طرح کلوز لوپ ڈیولپ کریں. تو پیرنٹنگ کے اوپر بات کرنے کی بہت ضرورت ہے. ہماری پیرنٹنگ ٹیکنیکس شروع سے ایسی ہونی چاہیے کہ ہمارے بچے اپنے پیرنٹس پہ وہ اتنا ٹرسٹ فیل کریں, اتنا کانفیڈنس فیل کریں, اور اتنا وہ ایزی اور ریلیکس رہیں اپنے پیرنٹس کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنے میں, کہ پیرنٹس کو بھی پتہ چل سکے بچوں کے کیا پرابلمز ہیں, اور بچے بھی ایزیلی اپنے سب پرابلمز A to Z جو پیرنٹس کے ساتھ ایڈریس کر سکیں. اور اس بات کہ وہ باہر اپنے دوست ایسے بنائے, ایسے کولیگز ڈھونڈے جن کے ساتھ اپنی پرابلمز شیئر کریں. بالکل. پیرنٹنگ میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ آپ کو اپنے بچے کو اپنے ساتھ اٹیچ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے, تاکہ وہ باہر وہ سورسز آف کمفرٹ, وہ شیئرنگ سورس نہ ڈھونڈے جو وہ اپنے پیرنٹس سے کر سکتا ہے. ہماری فیملی میں بچوں میں یہ چیز ہے کہ وہ اپنے چھوٹے چھوٹے مسائل جو کہ وہ بہت بڑے بچوں کے لیے ہوتے ہیں, وہ اس سے بہت کنفیوز ہو جاتے ہیں. بہت سے بچے وہ مسائل اگر پیرنٹس کو پتہ نہ چلے تو وہ ان کے اندر کمپلیکسز پیدا کر سکتے ہیں. تو اگر مدرز یہ ٹیکنیک یوز کریں کہ اگر بچہ انہوں نے اسکول میں بھیجا ہوا ہے, وہ اسکول سے آتا ہے, تو جب تک کہ وہ لنچ کے لیے ریڈی ہو وہ ساری اسکول کی ان سے سٹوری پوچھے کہ کیا کہا, کس ٹیچر نے کیا کہا, بچے نے کیا کہا. صرف اس چیز کے اندر سے مدر کو اندازہ ہو جائے گا کہ
کہ کون سی ٹیچر آپ کو اچھا پڑھا رہی ہے, کون سی ٹیچر آپ کو کچھ غلط گائیڈ کر رہی ہے. بچہ بھی ریلیکس رہے گا, بچہ بھی ریلیکس رہے گا, کہ اس کی ہیبٹ ڈیولپ ہو جائے گی ماں سے ہر بات کرنے کی. دوسرا, ماں کو ایک ایک چیز کا پتہ ہوگا کہ کوئی دوست ہے تو وہ کس طرف میرے بچے کو لے کے جا رہا ہے. اگر کوئی ٹیچر ہے کیا وہ غلط ٹرین کری. بہت سی ہمارے ٹیچرز بھی غلط اندر جو ہے نا وہ ایجوکیشن دینا شروع ہو جاتی ہیں, اور اگر مدرس کلوز لوپ میں نہ رہیں بچے کے تو انہیں پتہ ہی نہیں کہ بچے کی روٹس کس چیز کی ڈیولپ ہو رہی ہیں. بالکل. پلس آپ کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ بچہ سپورٹس میں اچھا ہے, بچہ رائٹنگ میں اچھا ہے, بچہ کریٹیو ہے, بچہ انوویشنز اور ان چیزوں کو پسند کرتا ہے, یا وہ خود اس کا انٹرسٹ کس چیز میں ہے. وہ تبھی ہے جب بچہ ہر چیز ڈسکس کرتا ہے کہ ماما اسپورٹس ڈے ہوا, میں نے یہ پرفارم کیا, کریٹیو رائٹنگ ہوئی, میں یہ کرنا چاہ رہا ہوں. تو جب بچے کا اپنا سکل آپ دیکھ لیتے ہیں نا کیا ہے, تو اس کو سکل سیٹ کے اندر ہی آگے بھیجیں. اس کی کریئر کاؤنسلنگ کریں, جیسے کہ یاسمین میڈم نے کہا کہ کریئر کاؤنسلنگ آپ کے پیرنٹس سے ہی شروع ہوتی ہے, اور مدر نے سب سے پہلے کریئر کاؤنسلنگ کرنی ہوتی ہے. پہلی درسگاہ ماں کی گود, پہلی درسگاہ ماں کی ہوتی. تو یہ بہت ضرورت ہے کہ ہم بچوں کو پریشرائز نہ کریں, اور نمبرز کے لیے تو بالکل بھی نہ کریں کہ بیٹا تم نے 10 میں سے 10 لانے ہیں. ہم اس کو کہ بیٹا یو پٹ یور فل ایفرٹ, آپ اپنا بیسٹ دو, جیسے کہ ہماری مدرز ہمارے ساتھ کرتی رہی ہیں کہ بیٹا آپ نے اپنا بیسٹ دینا, مجھے نظر آ رہا ہے آپ ہارڈ ورک کر رہے ہیں. مارکس کو آپ بالکل نہ سوچیں, کیونکہ آپ ایفرٹ پٹ کر رہے ہیں. اگر 10 میں سے 7 بھی آتے ہیں, آئی ایم ہیپی ود یو. اور بچوں کو چھوٹی چھوٹی اپریسیشن ٹریٹس دے, چھوٹے چھوٹے ریوارڈس دے. بیٹا آپ نے اتنے اچھے مارکس لیے, یا آپ نے اتنی ایفرٹ پٹ کی, میرا بچہ اتنی تیاری کر رہا تھا, یہ آپ کا ریوارڈ ہے. یہ میں نے آپ کی فیوریٹ ڈش بنائی ہے, یہ دیکھیے میں آپ کے لیے نیو جیومیٹری لائی ہوں, نیو کیس لائی ہوں, نیو کوئی بھی چیز, یا نیو نہیں ہے تو ایٹ لیسٹ آپ کلیپنگ کر کے سارے بہن بھائی بیٹھے اور اس کو اپریشیٹ کریں. اور بہت ضرورت ہے ہمیں اپنے بچوں کو گھر سے ہی اس چیز کی کہ ہم ان کو اپریشیٹ کر کے ان کے کانفیڈنس کو بوسٹ کریں, تاکہ جب وہ سوسائٹی میں نکلیں تو ان کی پرسنالٹیز بتا رہی ہوں کہ انہیں گھر سے تربیت ملے. بالکل, بوسٹ جو ہے وہ آپ کو آپ کی فیملی سے اور آپ کے گھر سے ہی ملتا ہے, اور بچے کو بہتر طریقے سے گائیڈ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور جہاں ہم ایگزامز کی بات کرتے ہیں, ججمنٹ کی بات کرتے ہیں کہ بچے نے ایگزام دینے ہیں تو اس کی یادداشت بہتر ہو, اس کے اندر کتنی قابلیت ہے اس کو پرکھا جاتا ہے, اس کی جانچ پڑتال کی جاتی ہے, لیکن اس کو پریشرائز نہیں کیا جائے. اس کے اوپر آپ جو کام کرنا چاہ رہے تھے, آپ جو ڈگری حاصل کرنا چاہ رہے تھے وہ آپ نہیں کر پائے, تو آپ نے وہ برڈن اپنے بچے پہ ڈال دیا. تو ہو سکتا ہے آنے والے وقتوں میں, آنے والی زندگی کے اندر وہ اس کی یادداشت پہ بہت زیادہ برا افیکٹ ڈال سکتا ہے. اس کی قابلیت جو اس کے اندر موجود ہے اس کو دبا سکتا ہے, یعنی کہ وہ کسی آگے اپنی آنے والی پریکٹیکل لائف کے اندر وہ کسی بھی شعبے میں کامیاب نہ ہو سکے, صرف اور صرف اس وجہ سے کہ آپ نے اپنی جو ایک ناکامی تھی اس کے اوپر لگا دی, اس کو کامیاب بنانے میں, کہ میں یہ کام نہیں کر سکا بیٹا, یہ کام اب تم نے کر کے دکھانا ہے. تو بچوں کو کامیاب بنانا, اس کی یادداشت کو بہتر بنانا, ان کی قابلیت کو پروان چڑھانے کے اندر ہمارے والدین کا اور اس کے بعد ہمارے ٹیچرز کا بہت ہی اہم رول ہے, جو کہ بہت ہی ذمہ داری کے ساتھ ادا کرنے کی بھی ضرورت ہے. یاسمین صاحبہ, آپ کی طرف بڑھوں گی. ہمارے بچوں کو, ہمارے والدین کو, ہمارے ٹیچرز کو اور ہماری سوسائٹی کو کس طرح اویئر کیا جائے کہ ایگزامز کا مطلب یادداشت کو اسٹرانگ بنانا یا قابلیت کو پرکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی پریکٹیکل لائف کے اندر آپ کو کامیاب بنانا بھی ہے. میں یہاں پہ یہ بات کہنا چاہوں گی کہ اگر ہم اپنے بچپن کی بات کرتے ہیں, وہی بات ہو رہی ہے کہ اس وقت کی ایجوکیشن میں یقیناً بہتری کی طرف جا رہی ہیں چیزیں, لیکن پھر بھی اس طرح سے کانسیپٹس کلیئر نہیں ہیں. بالکل, پہلے وقتوں میں تعلیم حاصل کی جاتی تھی یا ایگزامز دیے جاتے تھے تو کم نمبروں سے بھی کام چل جاتا تھا, لیکن اس چیز پہ خوشی ہوتی تھی کہ بچوں نے کچھ سیکھا ہے. دوسری بات یہ اس میں بہت ضروری ہے کہ پیرنٹس اور بچوں کا ریلیشن شپ کیسا ہے. ہم اگر بچوں کو صرف اس چیز پہ ان کو ہم پریشرائز کرتے رہیں گے کہ نہیں آپ نے پڑھنا ہے, تو وہ اپنے مائنڈ کو کبھی بھی ایک اپنا فوکس نہیں لگا سکے گا. ہمارے بچپن میں ایسا ہوتا تھا کہ ہمیں پراپر ہر چیز کا ٹائم دیا جاتا تھا, بالکل, پراپر طریقے سے گائیڈ بھی کیا جاتا تھا, کاؤنسلنگ کی جاتی تھی. ہمارا پڑھائی کا ٹائم ہوتا تھا, ہمارا کھیل کا ٹائم ہوتا تھا, ہمارا پیرنٹس کے ساتھ ٹائم ہوتا تھا, ٹی وی کا ٹائم ہوتا تھا, ہر چیز کا ٹائم ہوتا تھا. آج کل ہم نے خود کو اتنا زیادہ بزی کر لیا ہے کہ اگر ہمارا بچہ ہم سے بات بھی کرنا چاہتا ہے تو ہم نہیں کرتے ہیں. ہم لوگوں نے ان کے ہاتھوں میں موبائل دے دیے ہیں, لیپ ٹاپ دے دیے ہیں کہ ہم بزی ہیں, آپ فی الحال یہ دیکھو, فی الحال یہ کرو. تو اس چیز میں بچے
और तरफ निकल जाते हैं, जो गलत रास्तों पे भी निकल जाते हैं, अपनी स्टडीज़ से हट जाते हैं, अब फोकस नहीं कर पाते हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि बच्चों को टाइम दें। पहले की तरह हमारे बड़े बूढ़े बैठकर एक नशिस्त हुआ करती थी बाकायदा, जिसमें हमें कहानियाँ सुनाई जाती थीं, पुराने किस्से सुनाए जाते थे, बातें बताई जाती थी, किताबों के बारे में बताया जाता था। किताबें पढ़ने की तरफ बच्चों को ज़रूर लगाना चाहिए। बच्चे आजकल मुझे ऐसा लगता है कि मोबाइल फ़ोन्स में और गेम्स में, वीडियो गेम्स में स्पेशली फ़िज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है बच्चों के लिए। और सेकेंडली उनको ये बताना बहुत ज़रूरी है कि किताबें इंसान की दोस्त होती हैं। किताबों से आप जितना सीख सकते हो, मुझे नहीं लगता कि आप और बाकी चीज़ों से इसी बात में अपना मैसेज भी इंक्लूड कर दीजिएगा। मेरा मैसेज बिल्कुल यही, मैं तमाम मेरे देखने वालों को, सुनने वालों को मैं यही कहना चाहूँगी कि अपने आप को पॉजिटिव रखिए। जब तक आपका माइंड पॉजिटिव नहीं होगा, आपके माइंड में इधर उधर की बातें आती रहेंगी। जहाँ तक हमारा पहला जो टॉपिक था और सेकंड भी टॉपिक था, दोनों चीज़ों में अपने आप को पॉजिटिव रखने की ज़रूरत है। और कभी भी ख़ुद को दूसरों से कंपेयर मत करें। अगर आपका फोकस अपने गोल पे होना चाहिए, अपने गोल पर होना चाहिए। अगर आप मुकाबला करना भी चाहते हैं तो अपने आज का मुकाबला करें अपने कल से। आप ये देखें कि आपने क्या अचीवमेंट की है, आपके अंदर क्या बेहतरी आई है और आप मज़ीद इन चीज़ों को किस तरह से बेहतर बना सकते हैं। जी अदनान साहब, आप क्या मैसेज देना चाहेंगे? मैसेज से पहले मैं थोड़ा सा इस चीज़ को, मैडम की कही भी बात को थोड़ा सा आगे लेकर चलूँगा कि जो पावर ऑफ पॉजिटिविटी है, इस पे आजकल बड़ी क्लासेस भी हो रही हैं और आजकल ये जो फिनोमेना है ये मार्केट में इन है, क्योंकि रीज़न बिहाइंड कि यही आपका एंटी डिप्रेसेंट है, यही आपके अंदर पोटेंशियल को डेवलप करता है टू ग्रो, टू गेट सक्सेस इन द लाइफ। ठीक है, उसमें एक इम्पॉर्टेंट बात है कि पावर ऑफ पॉजिटिविटी और पावर ऑफ नाउ, इन दोनों मिथ को अगर मर्ज कर दिया जाए तो आप एक अच्छी लाइफ गुजार सकते हैं। जैसा कि पाकिस्तान के अंदर स्टडी टाइम बहुत शॉर्ट है, 10 सेकंड का आपका मैसेज। जी 10 सेकंड का मैसेज है, तो फिर मैं जेनेरिक मैसेज आपको दूंगा कि जब अल्लाह बेहतर नहीं करते तो बेहतरीन करते हैं, मायूस ना हो, बेहतरीन का इंतज़ार है। जो आप तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया और आपका फीडबैक हमें नाज़रीन ज़रूर चाहिए होगा। दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे कुछ मुख्तलिफ मौज़ूआत के साथ, कुछ मुख्तलिफ मेहमानों के साथ। अभी दीजिए अपनी मेज़बान महविश चौधरी को इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।